وإن حلف ليأتينه إن استطاع فهذا على استطاعة الصحة دون القدرة وإن حلف ألا يكلمه حينا أو زمانا أو الحين أو الزمان فهو على ستة أشهر وكذلك الدهر عند أبي يوسف ومحمد رحمهم الله تعالى. یمین کے مسائل چل رہے ہیں بھائی کہ مختلف لفظوں کے ساتھ جو قسم اٹھائی جائے یا مختلف باتوں پر جو قسم اٹھائی جائے تو کیا حکم ہے. تو کہتے ہیں وَإِنْ حَلَفَ لَيَأْتِيَنَّهُ إِنِ اسْتَطَاعَ. صورت یہ ہے ایک شخص نے قسم اٹھائی, مثلا بھائی اس کے ساتھی نے کہا کہ آپ ہمارے گھر تشریف لائیے گا, اس نے کہا بھائی اگر مجھے استطاعت ہوئی, اگر اس بات کی استطاعت ہوئی, آپ کے گھر آنے کی استطاعت ہوئی تو کل میں ضرور آپ کے گھر آؤں گا. تو اگلے دن وہ نہیں جا سکا تو کیا حانث ہوگا یا حانث نہیں ہوگا, کیونکہ اس نے لفظ کیا کہا تھا اگر استطاعت ہوئی مجھے. تو کہتے ہیں یاد رکھیے عرف کے اندر یہ محمول کیا جاتا ہے استطاعت صحت پر, یعنی صحت صحیح ہے, یا یوں کہیں کہ جب کوئی بھی مانع نہ پایا جائے, کوئی چیز مانع نہیں تھی, نہ کوئی اس کو بیماری تھی, نہ اسباب غائب تھے, ہر چیز موجود تھی, صحت بھی تھی, اسباب بھی موجود تھے جانے کے, پھر یہ نہیں گیا اگلے دن تو یہ کیا ہو جائے گا, حانث ہو جائے گا. تو یہاں استطاعت سے استطاعت صحت مراد لیں گے, استطاعت قدرت نہیں مراد لیں گے. استطاعت قدرت یہ مثلا وہ کہتا ہے بھائی میرے لیے وہ نہیں گیا, بھائی آپ تو نہیں آئے, آپ نے تو قسم اٹھائی تھی کہ آپ میرے پاس ضرور آئیں گے, کہتا ہے بھائی اللہ تعالیٰ نے میرے لیے مقدر ہی نہیں فرمایا تھا, اگر مقدر فرمایا ہوتا تو میں ضرور آتا, میں نہیں آیا, معلوم ہوا اللہ نے میرے لیے مقدر نہیں فرمایا تھا. جب اللہ نے مقدر نہیں فرمایا تو معلوم ہوا میرے اندر استطاعت ہی نہیں ہے کرنے کی, تو میں نہیں آ سکا اور میری قسم بھی نہیں ٹوٹی کیونکہ میں نے تو کیا کہا تھا اگر استطاعت ہوئی. کہتے ہیں نہیں بھائی عرف کے اندر جو ہے یہ قسم کس پر محمول کی جاتی ہے, اسباب پر, کہ اسباب موجود ہیں تو یہ استطاعت ہے, اگر اسباب موجود نہ ہوں تو استطاعت نہیں ہے. تو یہ جو اس نے کہا کہ استطاعت قدرت مراد لینا چاہتا ہے یہ درست نہیں ہے بھائی, کیا مراد لیں گے اس سے, بات سمجھ میں آئی بھائی, استطاعت قدرت سمجھ میں آیا. اللہ نے جب ایک کام مقدر کہتے ہیں میرے لیے نہیں فرمایا تھا تو میں میرے اندر استطاعت ہی نہیں ہے, جب اللہ نے نہیں مقدر فرمایا تو میں کیسے کر سکتا ہوں, میرے اندر استطاعت ہی نہیں تھی اور میں نے تو کہا تھا اگر استطاعت ہوئی تو پھر میں آؤں گا, تو یہ استطاعت صحت پر محمول ہوگا. سمجھ میں آیا, یعنی اگر اس کے پاس سارے اسباب موجود ہیں, سواری وغیرہ بھی ہے, کوئی مانع بھی نہیں ہے, کوئی مرض بھی نہیں ہے, تو پھر اس صورت میں ہم کہیں گے اس کی قسم ٹوٹ گئی کیونکہ استطاعت تھی اور پھر یہ نہیں گیا. تو کہتے ہیں وَإِنْ حَلَفَ لَيَأْتِيَنَّهُ, اور اگر کسی نے قسم اٹھائی کہ وہ اس کے پاس ضرور آئے گا, ان استطاع اگر اسے استطاعت ہوئی, فَهَذَا عَلَى اسْتِطَاعَتِ الصِّحَّةِ دُونَ الْقُدْرَتِ, تو یہ قسم محمول ہوگی استطاعت صحت پر نہ کہ استطاعت قدرت پر. وَإِنْ حَلَفَ أَلَّا يُكَلِّمَهُ حِينًا أَوْ زَمَانًا أَوِ الْحِينَ أَوِ الزَّمَانَ فَهُوَ عَلَى سِتَّةِ أَشْهُرٍ. بھائی عربی زبان کی قاعدے بات بیان ہو رہے ہیں. بھائی ایک شخص نے کہا کہ میں فلاں سے کلام نہیں کروں گا ایک وقت تک, حین کا لفظ استعمال کیا بھائی اور نکرہ استعمال کیا, کہتے ہیں حین وقت کو کہتے ہیں مولانا, اور وقت تھوڑا بھی ہو سکتا ہے زیادہ بھی ہو سکتا ہے, تو اس سے 6 ماہ مراد لیے جائیں گے کیونکہ یہ متوسط ہے بھائی 6 مہینے تک.
معلوم ہو اس نے کتنے مہینے کی قسم اٹھا لی ہے؟ چھ ماہ کی، میں چھ ماہ تک فلاں سے بات نہیں کروں گا. بھائی سمجھ میں، یہ بعض روایات میں آتا ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں، بھائی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اس سے چھ ماہ مراد ہیں تو چھ ماہ پر محمول کر لیں گے، ورنہ حیض تو مطلق وقت کو کہتے ہیں. تھوڑی سی دیر ہو یہ بھی وقت ہے، کئی سال ہوں یہ بھی کیا ہے؟ وقت ہے. تو متوسط درجہ مراد لے لیا، یعنی چھ ماہ. بھائی توہین کے لفظ کا یہ حکم ہے، نکرہ استعمال کرو. اگر معرفہ استعمال کرو الحین، کہتے ہیں پھر بھی یہی حکم ہے. اسی طرح زمان کا لفظ ہے، زمانہ تھوڑا بھی ہو سکتا ہے زیادہ بھی ہو سکتا ہے، تو زمان نکرہ چاہے ذکر کرے چاہے الزمان معرفہ ذکر کرے، اس پر الف لام لے آئے، دونوں صورتوں کا یہی حکم ہے. تو کہتے ہیں وَإِنْ حَلَفَ أَلَّا يُكَلِّمَهُ حِينًا، اور اگر کسی نے قسم اٹھائی کہ وہ فلاں سے بات نہیں کرے گا، حِينًا ایک وقت تک، او زمانًا یا ایک زمانے تک، اوِ الْحِينَ اوِ الزَّمَانَ، دیکھا الف لام لے آئے، تو چاہے الف لام ان پر لائے یا نہ لائے، فَهُوَ عَلَى سِتَّةِ أَشْهُرٍ، تو یہ چھ ماہ پر محمول ہے یہ قسم. وَكَذَلِكَ الدَّهْرُ عِنْدَ أَبِي يُوسُفَ وَمُحَمَّدٍ رَحِمَهُمَ اللَّهُ، اور اسی طرح دہر کا لفظ ہے امام ابو یوسف اور امام محمد رحمہم اللہ کے نزدیک. کون سا لفظ ہے؟ الدہر، الف معرفہ. لیکن یاد رکھیے بھائی، نکیرہ یہاں مراد ہے، نکیرہ. دہر کا لفظ نکیرہ ذکر کیا تو پھر اس سے چھ ماہ مراد ہیں صاحبین کے نزدیک بھائی، اور اگر معرفہ استعمال کیا الدہر الف لام کے ساتھ کہ میں اس سے بات نہیں کروں گا الدہر زمانے تک، تو اس سے یاد رکھیے ابد مراد ہوگا. کیا مراد ہوگا؟ یعنی معنی یہ میں اس سے کبھی بھی بات نہیں کروں گا مستقبل میں، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میں نے اس سے بات چیت ختم کر دی. اب جب بھی اس سے بات کرے گا حانث ہو جائے گا بھائی. تو یہ بات قسموں کی چل رہی ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ یہ وہ الگ گناہ ہے کہ ایک مسلمان کے ساتھ بلا وجہ بات چیت چھوڑ دیتا ہے، کسی وجہ سے تین دن سے زیادہ بات چیت نہیں ختم کرنی چاہیے. لیکن بات چل رہی ہے بھائی کہ حانث ہوگا یا حانث نہیں، ان لفظوں سے فقہاء کرام نے ہر ایک کا حکم بتلا دیا. وَلَوْ حَلَفَ أَلَّا يُكَلِّمَ أَيَّامًا فَهُوَ عَلَى ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ، ایک آدمی نے قسم اٹھائی اللہ یکلم ایامن کہ وہ مثلا فلاں سے بات نہیں کرے گا ایامن کچھ دنوں تک، تو ایام جمع کا لفظ لے کر آیا. اب کتنے دن اس سے مراد لیے جائیں؟ اس نے تو نہیں ذکر کیا تین دن، چار دن، دس دن، پچاس دن، کتنے دن مراد اس سے لیں؟ کہتے ہیں بھائی تین دن مراد لیے جائیں گے. یہ قسم محمول ہوگی کتنے دنوں پر؟ تین دنوں پر. اور اگر الایام کہا الف لام کے ساتھ تو پھر دس دنوں پر محمول ہوگی. کتنے پر؟ دس دنوں پر. بھائی کیوں؟ یہ تین دن نکرہ ہو، ایام ہو لفظ ہو تو تین دن، اور الایام ہو تو دس دن، اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جمع کے لفظ کا اطلاق کم از کم تین پر ہوتا ہے اور زیادہ سے زیادہ دس پر. کم سے کم کتنے پر؟ تین پر، اور زیادہ سے زیادہ دس پر. تو نکرہ کے اندر تین پر محمول کریں گے، اور معرفہ الایام کہا تو اس کو ہم کس پر محمول کریں گے؟ دس پر محمول کریں گے، کیونکہ الف لام استغراقی آ گیا، اس نے گھیر لیا بھائی، جو انتہا درجے کا عدد ہے وہ مراد لیں گے. بھائی تین کیوں مراد لیے، دس کیوں مراد لیے؟ بھائی دیکھو، آپ کو عربی کے عدد کے کا استعمال اگر آتا ہو، آپ نے نحو میں پڑھا ہوگا بھائی، میں کہنا چاہتا ہوں تین آدمی، کیا کہوں گا؟ ثلاثۃ، اور رجل کی جمع لے کر آؤ، کیا کہوں گا؟ ثلاثۃ رجالن،
تو دیکھو رجال جمع کا لفظ تین پر بولا جا رہا ہے، اس سے کم کہیں تو کم ہو تو کیا کہتے ہیں رجلان، وہ تو جمع کا لفظ ہی نہیں ہے. تو یہاں بھی ثلاثت ایام، تین دن، چار دن میں اربعۃ ایام، خمسۃ ایام، ستۃ ایام، سبعۃ ایام، ثمانیۃ ایام، تسعۃ ایام، عشرۃ ایام. ابھی تک جمع کا لفظ چل رہا ہے، تین سے لے کر دس تک ہم پہنچ چکے ہیں. دس سے اوپر جاؤ ذرا، اب تمیز مفرد منصوب آتی ہے، کیا کہیں گے؟ احد عشر منصوب اور مفرد کر دو، احد عشر یومن، اثنا عشر یومن. تو دیکھا دس تک جمع کا لفظ تھا، تین سے دس تک، اس کے بعد مفرد ہو گیا، اس کے بعد جتنا بھی اوپر جائیں وہ مفرد ہی رہے گا. مئہ میں بھی مئات یومین، الف الف یومین، مفرد ہی رہے گا. معلوم ہوا جمع کا کم از کم کتنے پر بولا گیا، کتنے پر اطلاق ہوا؟ تین سے دس تک. تو نکرہ تھا اس کو ہم نے ادنا پر محمول کیا، اور جب معرفہ لے آئے تو استغراق پر، کہ اس نے پورے کا احاطہ کر لیا، اور زیادہ سے زیادہ تو کتنے ہیں بھائی؟ دس. تو دس مراد لے لیے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں ولا حلف، اگر کسی نے قسم اٹھائی اللہ یکلم ایامن، کہ وہ کلام نہیں کرے گا ایام تک، تو ہوا علی ثلاثۃ ایامین، تو اس کو محمول، یہ تو یہ محمول ہوگی، تو یہ حلف محمول ہوگا علی ثلاثۃ ایامین، تین دنوں پر. ولا حلف، اور کسی نے قسم اٹھائی اللہ یکلمہ الایام، کہ وہ اس سے ایام تک بات نہیں کرے گا، الف لام لے آیا اس پر بھائی، الایام تک، فہوا علی عشرۃ ایام، تو یہ فہوا، تو یہ حلف جو ہے علی عشرۃ ایام محمول ہوگا دس دنوں پر، عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال ابو یوسف و محمد رحمہم اللہ تعالی ہوا علی ایام الاسبوع، اور صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ یہ قسم محمول ہوگی علی ایام الاسبوع، ہفتے کے ایام پر. کس پر؟ ہفتے کے ایام پر بھائی، سات دن مراد لیے جائیں گے اسے، ہفتے کے سات دن. تو بس گویا سات دنوں کی قسم ہے بھائی، امام صاحب کے نزدیک کتنا ہوا؟ دس دنوں تک، کیونکہ صاحبین فرماتے ہیں سات دن ہیں سارے کل بھائی، کل سات ہی دن ہیں، پھر انہی کا بار بار تکرار ہوتا ہے، تو زیادہ سے زیادہ ایام کتنے ہیں؟ وہ سات دن ہیں، پھر انہی کا تکرار، پھر دوبارہ بھائی ہفتے سے شروع کیا جمعے تک، پھر ہفتہ شروع ہو جاتا ہے. وَلَوْ حَلَفَ أَلَّا يُكَلِّمَهُ الشُّهُورَ فهو على عشرة اشهر عند ابي حنيفة رحمه الله، ایک شخص نے کہا کہ وہ اس فلاں سے بات نہیں کرے گا اشہور، شہور، شہور جمع ہے شہر، ان کی مہینے کو کہتے ہیں مہینوں تک، فهو على عشرة اشہر، تو یہ کتنے پر محمول ہوگی قسم؟ وہی ضابطہ امام صاحب لگاتے ہیں، کہتے ہیں بھائی دس مہینوں پر، کیونکہ شہور جمع آیا، اور جمع کا اطلاق زیادہ سے زیادہ کتنے پر ہوتا ہے؟ دس پر ہوتا ہے، اور الف لام آ گیا، الف لام نے سب کا احاطہ کر لیا، تو زیادہ سے زیادہ کتنے ہو سکتے ہیں؟ تو وہ دس کے دس مراد ہوئے، دس مہینوں تک. وقال ابو یوجب، کے صاحبین کیا فرماتے ہیں بھائی سارے مہینے کتنے ہیں؟ کل بارہ ہیں، پھر اس کے بعد پھر دوبارہ شروع ہو جاتے ہیں، تو کہتے ہیں بارہ مہینے پر یہ قسم محمول ہوگی. تو کہتے ہیں قال وقال ابو یوسف و محمد رحمہم اللہ تعالی، اور صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں ہوا علی اثنی عشر شہرن، کہ یہ قسم بارہ ماہ پر محمول ہے، بارہ ماہ پر محمول ہے. ولو حلف لا یفعل کذا ترکہ ابدا، صورت یہ ایک آدمی کسی کام کے کرنے کی قسم اٹھاتا ہے، اور ایک ہے کسی کام کے نہ کرنے کی قسم اٹھاتا ہے، تو نہ کرنے کی قسم کتنی شمار ہوگی، کسی کام کے کرنے کی قسم کتنی شمار ہوگی؟ ایک آدمی نے کہا میں زید سے بات نہیں کروں گا، دیکھو نہ کرنے کی قسم اٹھائی،
اور ایک آدمی کہتا ہے میں زید سے بات کروں گا، اس نے بات کرنے کی قسم اٹھائی، تو کس پر محمول کریں؟ کہتے ہیں بھائی نہ کرنے کی صورت میں یہ ہمیشہ کے لیے شمار ہوگی، جب اس نے کوئی قید ذکر نہیں کی تو کب کے لیے، کتنے مدت کے لیے یہ شمار ہوگی؟ ہمیشہ کے لیے۔ بھائی آپ بھی دیکھیے، ایک آدمی کہتا ہے میں زید سے بات نہیں کروں گا، آپ کیا سمجھے اس سے؟ دو دن، تین دن، چار دن، یا وہ ہمیشہ کی بات کر رہا ہے؟ بھائی آپ اپنے عرف میں بھی غور کر لیں، جب کوئی ایک شخص کہتا ہے میں یہ کام نہیں کروں گا تو کیا معنی لیا جاتا ہے اس کا؟ جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کی بات کر رہا ہے کہ ہمیشہ کے لیے میں نے اس کو چھوڑ دیا، اب یہ بات، اب یہ کام نہیں کروں گا۔ اور ایک شخص نے اس کے بجائے قسم اٹھائی کام کے کرنے کی، مثلا کہتا ہے میں زید سے کام کروں گا یا میں فلاں چیز کھاؤں گا، تو اب کہتے ہیں بھائی ایک دفعہ وہ کام کر لے تو قسم پوری ہو گئی۔ سمجھ میں آئی بھائی؟ ایک دفعہ وہ کام کر لے گا تو قسم، اس نے کہا واللہ میں زید سے ضرور بات کروں گا، ایک دفعہ بات کر لی تو قسم کیا ہو گئی؟ پوری ہو گئی۔ تو ایک دفعہ کرنے پر محمول ہوتی ہے بھائی، کسی کام کے نہ کرنے کی صورت میں ہمیشہ پر محمول ہے، اور کسی کام کے کرنے کی صورت میں ایک مرتبہ پر محمول ہے۔ وَلَوْ حَلَفَ لَا يَفْعَلُ كَذَا، اور اگر کسی نے قسم اٹھائی کہ وہ نہیں کرے گا یہ ایسا، یہ فعل، کوئی خاص فعل ذکر کیا کہ وہ فعل نہیں کرے گا، تَرَكَهُ أَبَدًا، تو چھوڑ دے اس کو ہمیشہ کے لیے، یعنی ہمیشہ کے لیے چھوڑنا پڑے گا ورنہ قسم ٹوٹ جائے گی۔ وَإِنْ حَلَفَ لَيَفْعَلَنَّ كَذَا، اور اگر اس نے قسم اٹھائی کہ وہ ضرور بھی ضرور ایسا کرے گا، فَفَعَلَهُ مَرَّةً وَاحِدَةً، تو اس نے ایک مرتبہ ویسا کر لیا، بَرَّفِ يَمِينِهِ، تو وہ بَرَّفِ يَمِينِهِ عربی میں کہتے ہیں بھائی جب کوئی قسم اپنی پوری کر دے تو کہتے ہیں بَرَّ فُلَانٌ فِي يَمِينِهِ، فلاں کیا ہوا، اس نے اپنی قسم پوری کر دی، تو یہاں بھی بَرَّفِ يَمِينِهِ، تو وہ اس نے کیا کیا، وہ اپنی قسم کو اس نے پورا کر لیا۔ وَمَنْ حَلَفَ لَا تَخْرُجُ امْرَأَتُهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ، بھئی ایک آدمی نے کہا قسم اٹھائی کہ واللہ میری بیوی میری اجازت کے بغیر گھر سے نہیں نکلے گی، تو عربی میں یہ لفظ کہے لا تخرج امرأته، کہ نہیں نکلے گی اس کی بیوی الا بإذنہ، مگر اس کی اجازت سے۔ اچھا آپ بیوی نے کہا میں گھر سے جانا چاہتی ہوں، باہر جا رہی ہوں کسی کام کے سلسلے میں، مجھے اجازت دو، اس نے اجازت دے دی، بیوی باہر چلی گئی، قسم ٹوٹی، اس نے تو کیا کہا تھا کہ میری بیوی میری اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہیں نکلے گی، اور یہ بھی یہ اجازت لے کر نکلی، لہذا ابھی بھی قسم نہیں ٹوٹی بھائی۔ بیوی پھر آ گئی، پھر اس کے بعد دوبارہ گئی اور اس مرتبہ اجازت نہیں لے کر گئی، کہتے ہیں بھائی قسم ٹوٹ گئی، قسم کیا ہوئی، ٹوٹ گئی۔ یعنی اب جب بھی بیوی باہر جائے گی اس کو ہمیشہ اجازت لے کر جانا پڑے گا، اگر اجازت نہیں لے گی تو قسم ٹوٹ جائے گی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ کیوں بھائی عربی زبان کے ضابطے ہیں بھائی، کیونکہ یہ جو لفظ اس نے کہا تھا الا بإذنہ، با لے کر آیا، با کا کیا معنی ہوتا ہے، ساتھ، یعنی میری اجازت کے ساتھ، معلوم ہوا جب بھی خروج پایا جائے اس کے ساتھ اجازت ہونی چاہیے، با کس لیے آتا ہے، ساتھ، معلوم ہوا جب بھی خروج ہو اس کے ساتھ ہو، کیا ساتھ ہو، اس شخص کی اجازت ساتھ ہونی چاہیے، تو یہ با لفظ اس نے استعمال کیا، اس لیے یہ حکم ہے عربی زبان کا۔ ہم اپنی زبان میں اپنے عرف کے مطابق قاعدے دیکھیں گے بھائی، ہماری زبان میں کس صورت میں سمجھا جاتا ہے کہ ہر مرتبہ اجازت ضروری ہے، اور کس میں سمجھا جاتا ہے کہ ایک مرتبہ اجازت کافی ہے، وہ ان لفظوں پر غور کیا جائے گا۔ تو کہتے ہیں وَمَنْ حَلَفَ لَا تَخْرُجُ امْرَأَتُهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ، جس شخص نے قسم اٹھائی کہ نہیں نکلے گی اس کی بیوی مگر اس کی اجازت کے ساتھ، فَأَذِنَ لَهَا مَرَّةً وَاحِدَةً، تو اس نے اجازت دے دی اپنی بیوی کو ایک مرتبہ، فَخَرَجَتْ وَرَجَعَتْ، تو وہ نکلی اور لوٹ آئی، پھر واپس آ گئی،
ثم خرجت مرتن اخرى پھر وہ نکلی ایک دوسری مرتبہ بغیر اذنہ اس کی اجازت کے بغیر حانیسا تو وہ شخص کیا ہو گیا حانیس ہو گیا اس کی قسم ٹوٹ گئی ولا بد من الاذن فی کل خروج اور ضروری ہے اجازت کا ہونا ہر خروج میں ہر مرتبہ نکلتے ہوئے اجازت کا ہونا ضروری ہے وَإِن قَالَ اور اگر خاوند نے یوں کہا بھئی یہ لفظ استعمال کیے کہ اس کی بیوی نہیں نکلے گی بیوی سے کہا کہ تو گھر سے نہیں نکلے گی إِلَّا أَنْ آذَنَ لَكِ مگر یہ کہ میں تجھے اجازت دے دوں سمجھ میں آیا خاوند نے بیوی سے کیا کہا لا تخرج لا تخرجین الا ان آذن لکی کہ تو گھر سے نہیں نکلے گی مگر یہ کہ میں تجھے اجازت دے دوں تو کون سا اب بانی لے کر آیا الا ان آذن لکی مگر یہاں تک کہ میں تجھے تو ترجمہ یہ ہوا تو گھر سے نہیں نکلے گی مگر یہاں تک کہ میں تجھے اجازت دے دوں یہاں تک ترجمہ ہوگا یہاں تک کہ میں تجھے اجازت دے دوں اب خاوند نے ایک مرتبہ اجازت دے دی بیوی گھر سے نکلی اور پھر واپس آ گئی دوسری مرتبہ بغیر اجازت کی نکلی کہتے ہیں اب بھی قسم نہیں ٹوٹی کیوں کیونکہ خاوند نے کیا کہا تھا پہلی مرتبہ میں خاوند نے کہا تھا کہ تو گھر سے نہیں نکلے گی یہاں تک کہ میں تجھے اجازت دے دوں اور اجازت دے چکا ہے یا نہیں ایک دفعہ وہ دے چکا ہے تو گھر سے نہ نکلنے پر جو پابندی تھی وہ ختم ہو چکی تو گھر سے نہیں نکلے گی یہاں تک کہ میں تجھے معلوم ہوا گھر سے نکلنا تیرا منع ہے کب تک منع ہے جب تک میں اجازت نہ دے دوں جب اجازت دے دوں گا وہ ممانعات کیا ہو گئی ختم ہو گئی اور اجازت وہ ایک دفعہ دے چکا تو معلوم ہو وہ پابندی کیا ہوئی ختم تو پچھلے مسئلے میں اس نے با ذکر کی تھی اس کا حکم اور یہاں پر الا ان ذکر کر رہا ہے اس کا حکم اور ہے بھائی وَإِن قَالَ إِلَّا أَنْ آذَنَ لَكِ اور اگر خاوند نے کہا مگر یہاں تک کہ میں تجھے اجازت دے دوں فَأَذِنَ لَهَا مَرَّةً وَاحِدَةً تو خاوند نے اجازت دے دی اسے ایک مرتبہ ثم خرجت بعدها پھر اس کے بعد وہ نکلی بغیر اذنہ خاوند کی اجازت کے بغیر لم يحنس تو وہ حانس نہیں ہوا قسم نہیں ٹوٹی کیونکہ اجازت دے چکا ہے وَإِذَا حَلَفَ أَلَّا يَتَغَدَّى ایک شخص نے قسم اٹھائی کہ واللہ میں غدا نہیں کھاؤں گا یہ شخص کہتا ہے واللہ میں عشاء نہیں کھاؤں گا ایک شخص کہتا ہے واللہ میں سحور نہیں کھاؤں گا تو کون سا کھانا مراد لیا جائے گا کس وقت کے کھانے کی صورت میں یہ شخص حانس ہو جائے گا کہتے ہیں یاد رکھیے غذا وہ کھانا ہے غذا چاشت بھائی وہ کھانا ہے جو طلوع فجر سے لے کر ظہر تک اس وقت کے درمیان کھایا جائے اسے عربی میں کیا کہتے ہیں غذا تو اگر اس نے غذا نہ کھانے کی قسم اٹھائی تھی اور اس وقت کے دوران کھانا کھا لیا تو اس وقت میں کھانا کھانا کیا کہلاتا ہے غذا تو قسم ٹوٹ گئی کیونکہ اس نے غذا کھا لیا اور اس نے تو کہا تھا میں غذا نہیں کھاؤں اور عشاء کہتے ہیں عشاء ظہر سے لے کر آدھی رات تک جو بھی کھانا کھایا جائے وہ کیا کہلاتا ہے عشاء کہلاتا ہے جو کھانا کھا لیا جس وقت بھی کھا لے اس کے ظہر کے بعد سے لے کر آدھی رات تک اور سحور یعنی سحری جو ہے وہ آدھی رات سے لے کر طلوع فجر تک جو کھانا کھایا جائے وہ کیا کہلاتا ہے سحری کہلاتا ہے یعنی سحور عربی میں کہلاتا ہے تو اگر سحور نہ کھانے کی قسم کھائی ہے تو اس وقت میں کھانا کھانے سے کیا ہو جائے گا حانس ہو جائے گا مسائل سمجھ میں آ رہے ہیں بھائی وَإِذَا حَلَفَ اور جب یہ قسم اٹھائی اللہ يَتَغَدَّى کہ وہ غذا نہیں کرے گا یعنی چاشت کا کھانا نہیں کھائے گا فَالْغَدَاءُ هُوَ الْأَكْلُ مِن طُلُوعِ الْفَجْرِ إِلَى الظَّهْرِ تو غذا وہ کھانا ہے طلوع فجر سے لے کر ظہر تک وَالْعَشَاءُ اور عین پر فتحہ ہے بھائی وَالْعَشَاءُ مِن صَلَاةِ الظَّهْرِ إِلَى نِصْفِ اللَّيْلِ
اور عشاء جو ہے ظہر کی نماز سے لے کر آدھی رات تک ہے. والسحور من نصف الليل الى طلوع الفجر, اور سحور آدھی رات سے لے کر طلوع فجر تک ہے. بھائی سحور جسے آپ سحری کہتے ہیں, سحری. وَإِنْ حَلَفَ لَيَقْضِيَنَّ دَيْنَهُ إِلَىٰ قَرِيب. صورت یہ, ایک آدمی نے قسم اٹھائی, دوسرا اسے قرض کا مطالبہ کر رہا ہے, اس نے کہا واللہ میں عن قریب آپ کے پیسے ادا کر دوں گا. اب عن قریب سے کیا مراد لیں گے, کتنے عرصے میں وہ ادا کر دے تو کہیں گے قسم پوری ہے, اور اس میں ادا نہ کرے تو کہیں قسم ٹوٹ گئی. کہتے ہیں بھائی ایک ماہ تک, ایک ماہ سے کم کم مدت جو ہے یہ قریب کی شمار ہوتی ہے عرف میں, اس کو زیادہ شمار نہیں, تو ایک ماہ سے کم, اور اگر ایک ماہ سے زیادہ ہو تو یہ بعید مدت ہو گئی, دور کی مدت ہوئی. تو اگر ایک ماہ سے کم میں اس نے ادائیگی کر دی تو قسم پوری, ایک ماہ سے زیادہ میں ادائیگی کی تو قسم پوری نہ ہوئی بلکہ ٹوٹ گئی. اور اسی طرح بعید میں ہے, اگر کہا کہ میں کب ادائیگی کروں گا, بعید کے زمانے میں دیر بعد, یوں کہیں اس نے کہا میں دیر بعد ادائیگی کروں گا, قسم اٹھا لی اس بات پر, تو کہتے ہیں یہ مہینے سے زیادہ پر محمول ہے, لہذا مہینے سے کم میں ادائیگی کر دی تو قسم ٹوٹ جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی. وَإِنْ حَلَفَ لَيَقْضِيَنَّ دَيْنَهُ إِلَىٰ قَرِيبٍ, اور جس شخص نے قسم اٹھائی کہ البتہ وہ ضرور بھی ضرور ادائیگی کرے گا, دَيْنَهُ اپنے دین کی, إِلَىٰ قَرِيبٍ قریب کے زمانے میں, فَهُوَ عَلَىٰ مَا دُونَ الشَّهْرِ, تو یہ قسم محمول ہوگی کس چیز پر, عَلَىٰ مَا دُونَ الشَّهْرِ, ایک ماہ سے کم پر. وَإِنْ قَالَ إِلَىٰ بَعِيدٍ, اور اگر اس نے کیا کہا, إِلَىٰ بَعِيدٍ کا لفظ استعمال کیا کہ بعد میں ادائیگی کروں گا, فَهُوَ أَكْثَرُ مِنَ الشَّهْرِ, تو یہ ایک ماہ سے زائد ہے. وَمَنْ حَلَفَ لَا يَسْكُنُ هَذِهِ الدَّارَ, ایک شخص سے اس نے قسم اٹھائی کہ واللہ میں اس گھر میں نہیں رہوں گا, میں اس گھر میں رہائش نہیں رکھوں گا, پھر خود فوراً نکل گیا اس گھر سے, یہ قسم اٹھائی کہ واللہ میں اس گھر کے اندر نہیں رہائش نہیں رکھوں گا, گھر سے فوراً نکل گیا, حالانکہ اس کا سارا سامان وہیں پڑا ہے, گھر والے سارے وہیں پر ہیں, تو کہتے ہیں بھائی حانث ہو جائے گا, قسم ٹوٹ جائے گی, اس لیے کہ گھر والے وہیں پر ہیں, سامان سارا وہیں پر ہے. تو عرف میں جہاں پر لوگ کسی کا گھر والے اور سامان ہوں, کہا جاتا ہے یہ شخص یہاں رہتا ہے, کیا کہا جاتا ہے, یہ شخص یہاں رہتا ہے, تو لہذا خود بھی نکلے, اپنے گھر والوں کو بھی ادھر سے نکالے, اپنے سامان کو بھی وہاں سے نکالے, پھر قسم پوری ہوگی, ورنہ قسم ٹوٹ جائے گی. وَمَنْ حَلَفَ لَا يَسْكُنُ هَذِهِ الدَّارَ, جس شخص نے قسم اٹھائی کہ وہ رہائش نہیں رکھے گا اس گھر میں, فَخَرَجَ مِنْهَا بِنَفْسِهِ, پس وہ نکل گیا اس گھر سے, بِنَفْسِهِ خود بھئی خود اس گھر سے نکل گیا, وَتَرَكَ فِيهَا أَهْلَهُ, اور چھوڑ دیا اس گھر میں اپنے گھر والوں کو, وَمَتَاعَهُ, اور اپنے سامان کو, حَانِثَا, تو بھی کیا ہو جائے گا, حانث ہو جائے گا. ہاں اگر اسی وقت اس نے اپنے گھر کا سامان نکالنا شروع کر دیا, گھر والوں کو بھی لے کر جا رہا ہے, سامان بھی نکال رہا ہے, تو اب حانث نہیں ہوا, فوراً اس گھر سے نکلے, دوسری جگہ رہائش اختیار کرے. وَمَنْ حَلَفَ لَيَصْعَدَنَّ السَّمَاءَ أَوْ لَيَقْلِبَنَّ هَذَا الْحَجَرَ ذَهَبًا إِنْ عَقَدَتْ يَمِينُهُ وَحَنِثَ عَقِيبَهَا, ایک شخص نے قسم اٹھائی واللہ میں آسمان پر ضرور چڑھوں گا, یا ایک شخص نے قسم اٹھائی کہ واللہ میں اس پتھر کو سونے میں تبدیل کروں گا. یاد رکھیے قسم کے اندر ضابطہ یہ ہے بھائی کہ ایک کام انسان کی قدرت میں ہو, پھر وہ اس کو نہ کرے تو کہتے ہیں قسم ٹوٹ گئی, قسم کیا ہوئی. اگر ایک کام انسان کے اختیار میں ہی نہیں ہے, وہ اسے کر ہی نہیں سکتا, تو کہیں گے قسم ہی نہیں ہوئی بھائی, یہ کام تو وہ کر ہی نہیں سکتا.
زید مر گیا، ایک آدمی کہتا ہے میں زید سے ضرور بات کروں گا، تو وہ تو زید تو مر چکا ہے، اس سے بات کر سکتا ہے؟ اس سے بات ہی نہیں کر سکتا بھائی. تو لہذا ضروری قسم کے اندر کہ انسان اس کام پر قادر بھی ہو اور پھر قدرت کے باوجود اسے نہ کر سکے تو کیا کہتے ہیں؟ قسم ٹوٹ گئے. اب ایک شخص نے قسم اٹھائی کہ واللہ میں ضرور آسمان پر چڑھوں گا، یا میں واللہ ضرور اس پتھر کو سونے میں تبدیل کروں گا، فقہاء کرام فرماتے ہیں اس کی قسم منعقد ہو گئی، اور پھر قسم کھاتے ہی وہ حانث ہو گیا، اب کفارہ ادا کرے. قسم کھاتے ہی فوراً کیا ہو گیا؟ حانث ہو گیا، اب کفارہ ادا کرے. بھئی کیا وجہ ہے؟ قسم کیسے منعقد ہوئی؟ قسم کے منعقد ہونے کے لیے تو کیا ضروری تھا؟ کہ انسان اس کام پر کیا ہو؟ قادر ہو. یہاں تو آسمان پر چڑھنے پر وہ قادر ہی نہیں ہے، اس پتھر کو سونے میں تبدیل کرنے پر وہ قادر ہی نہیں، تو قسم کو تو منعقد ہی نہیں ہونا چاہیے. جب منعقد نہیں تو کفارہ کہاں سے؟ لیکن فقہاء کرام کیا فرماتے ہیں؟ منعقد ہو گئی قسم، اب فوراً کیا کرے؟ اور پھر ٹوٹ بھی گئی فوراً، کیونکہ یہ کر تو سکتا نہیں ایسا، لہذا کفارہ ادا کرے. تو یہ تو اس کو قدرت ہی نہیں ہے. کہتے ہیں نہیں بھائی، ممکن ہے آسمان پر چڑھنا. انبیاء آسمانوں پر چڑھے ہیں یا نہیں چڑھے بھائی؟ چڑھے ہیں بھائی آسمان پر بھائی، تو بطور کرامت کے ہو جائے، یا پتھر کو سونے میں تبدیل کرتا ہے بطور کرامت کے کر سکتا ہے یا نہیں بھائی؟ بطور کرامت کے تبدیل کر سکتا ہے. تو یہ کام ممکن ہیں، ممکن ہیں. تو قسم منعقد ہوئی، لیکن پھر فوراً ہی اٹھانے کے فوراً بعد ٹوٹ بھی گئی. کیوں ٹوٹی؟ اس لیے کیونکہ عادتاً اس وقت یہ شخص عاجز آ گیا. تبدیل کر سکتا ہے بھائی، فی الحال تبدیل کر سکتا، بطور امکان ہے بطور کرامت کے کیا کر دے؟ تبدیل کر دے. لیکن اس وقت عادتاً فی الحال وہ عاجز ہے. جب فی الحال عاجز ہے تو کیا کہیں گے جی؟ بس عادتاً وہ نہیں تبدیل کر سکتا. عادت کے اعتبار سے بھائی کوئی شخص تبدیل کر سکتا ہے ویسے؟ بس عادت کے اعتبار سے دیکھا جائے، اور کے اعتبار سے دیکھا جائے تو ہر ایک کہے گا یہ تو یہ نہیں کر سکتا، کبھی بھی عاجز ہے. تو عجز حالی اور عجز عادی کی وجہ سے اس کو حانث تصور کیا جائے گا بھائی. تو یوں سمجھیں گے یہ شخص اپنی قسم کو پورا کرنے سے عاجز آ گیا، اور جب قسم پورا کرنے سے کوئی شخص عاجز آ جائے تو اس پر کیا آ جایا کرتا ہے؟ کفارہ. تو یہاں پر بھی قسم منعقد ہو گئی اور پھر فوراً یوں سمجھا جائے گا یہ اپنی قسم پورا کرنے سے عاجز آ گیا ہے. تو کہتے ہیں وَمَنْ حَلَفَ لَيَصْعَدَنَّ السَّمَاءَ، جس شخص نے قسم اٹھائی کہ وہ البتہ ضرور چڑھے گا آسمان پر، او لَيَقْلِبَنَّ هَذَا الْحَجَرَ ذَهَبًا، یا ضرور تبدیل کرے گا اس پتھر کو سونے میں، ان عقدت یمینہ، تو اس کی قسم منعقد ہو گئی، وَحَنِثَ عَقِيبَهَا، اور وہ اس کے فوراً بعد کیا ہو گیا؟ حانث ہو گیا بھائی. تو عادتاً وہ حانث شمار ہوگا، کہ عاجز شمار ہوگا عادت کے اعتبار سے بھائی، کیونکہ عام لوگ اس کو تبدیل کوئی تبدیل نہیں کر سکتا، تو یوں سمجھے گا یہ بھی عاجز ہے، اور جب عاجز ہے تو اس پر کفارہ آ گیا. وَمَنْ حَلَفَ لَيَقْضِيَنَّ فُلَانًا دَيْنَهُ الْيَوْمَ فَقَضَاهُ ثُمَّ وَجَدَ فُلَانٌ بَعْضَهَا ضُيُوفًا او نبہرجتن او مستحقتن لم يحنث الحالف. یاد رکھیے پہلے ضیوف سمجھ لیجئے. ضیوف وہ دراہم ہیں جن میں کھوٹ ملا ہوا ہو. ضیوف کس کو کہتے ہیں؟ وہ دراہم جن بھائی درہم چاندی کا ہوتا ہے. اب چاندی سے جب درہم بناتے ہیں تو کچھ نہ کچھ کھوٹ تو ضرور ملاتے ہیں، ویسے مضبوط نہیں ہوتا، تو تھوڑا بہت تو کھوٹ ملایا جاتا ہے، لیکن اس کو تو شمار ہی کوئی نہیں کرتا. لیکن ایک درہم ہے اس میں کھوٹ زیادہ ملایا گیا ہے، اس کو کہتے ہیں وہ کیا ہے؟
ضیوف ہے، کھوٹا ہے. اور اس کو یاد رکھیے، بیت المال والے کہتے ہیں نہیں لیتے تھے، عام تاجر لے لیا کرتے تھے، آپس میں اس سے کاروبار تجارت چلتا تھا، لیکن بیت المال جو ہے وہ اعلیٰ دراہم لیا قبول کرتا تھا، اس قسم کے دراہم قبول نہیں کرتا تھا، ان کو ضیوف کہتے تھے. پھر اس کے بعد ایک قسم کے دراہم ہیں، ان کو نبہرجا کہتے ہیں. نبہرجا، نبہرجا وہ دراہم ہیں جس میں ضیوف سے بھی بڑھ کر کھوٹ ہوتا، جس میں ضیوف سے بھی بڑھ کر کھوٹ ہوتا. اور اس کو بڑے تاجر بھی قبول نہیں کیا کرتے تھے. بھائی سمجھ میں آیا؟ بڑے تاجر بھی. اسی طرح آگے رفاس لفظ آئے گا. بھائی رفاس یہ ایک دھات ہے جس سے برتن وغیرہ بنائے جاتے ہیں، جسے رانگ کہتے ہیں. رانگ، رانگ، تو اس سے برتن وغیرہ بنائے جاتے ہیں. ایک اور لفظ آگے آ رہا ہے بھائی، ستوکا. ستوکا سین پر بھی پیش ہے، تا پر بھی پیش ہے، تا مشدد ہے. ستوکا، بعضوں نے سین پر فتحہ بھی لکھا ہے ستوکا. ستوکا وہ درہم جس کی تین تہیں ہیں. بھائی بھائی دیکھو، درمیان میں ہے پیتل وغیرہ، اوپر کی طرف بھی چاندی چڑھا دی، نیچے کی طرف بھی چاندی چڑھا دی، کتنی تہیں بن گئیں؟ تین تہیں. یہ ستوکا درہم ہے. ستوکا تو یہ تو دراصل درہم ہے ہی نہیں، ویسے ارحم کرو، ویسے اس کو گویا کہ درہم کہتے ہیں. بھائی بھائی دیکھیے، آپ ایک شخص نے قسم اٹھا لی کہ واللہ آج میں فلاں کو اپنا سارا دین ضرور ادا کروں گا، فلاں کا جو دین مجھ پر ہے آج واللہ میں ضرور ادا کروں گا. پھر اس نے دراہم لا کر اس کو دے دیے، دراہم اس نے دیکھا لے لیے. دراہم لینے کے بعد بعد میں جب اس نے دیکھا تو اس میں سے کچھ درہم ضیوف نکلے، جن میں کیا تھا؟ کھوٹ تھا. یا کچھ درہم کون سے نکل آئے؟ نبہرجا نکل آئے. یا اس میں سے درہم کچھ کسی اور کے نکل آئے. درہم کس کے نکل آئے؟ کچھ کسی اور کے نکل آئے. بھائی کسی اور کے درہم اٹھا لایا تھا تو کیا حانث ہو گیا؟ قسم ٹوٹ گئی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، قسم پوری ہو چکی. اس نے کیا کہا تھا؟ میں آج اپنا قرضہ جو اس کا مجھ پر ہے وہ میں ضرور ادا کروں گا. اس نے ادائیگی کر دی یا نہیں کر دی؟ ادائیگی تو اس نے کر دی ہے، تو قسم تو پوری ہو چکی ہے. چاہے وہ درہم ضیوف تھے لیکن تھے تو درہم، چاہے وہ نبہرجا تھے لیکن تھے تو کیا؟ درہم. چاہے کسی اور کے تھے لیکن اس نے ادائیگی کر دی یا نہیں کر دی؟ بھائی ادائیگی تو اس نے تو کہا تھا میں ادائیگی کر دوں گا، تو ادائیگی پائی گئی، لہذا قسم پوری ہو گئی، حانث نہیں ہوا. تو کہتے ہیں وَمَنْ حَلَفَ لَيَقْضِيَنَّ فُلَانًا دَيْنَهُ الْيَوْمَ، اگر کسی شخص نے قسم اٹھائی کہ وہ البتہ ضرور ادا کرے گا فلاں کو اس اپنا، فلاں کو اس کا دین آج کے دن، فَقَضَاهُ، تو اس نے ادا کر دیا اسے. ثم وجد فلان بعضها ضیوفا، پھر اس فلان نے پایا ان میں سے بعض درہموں کو ضیوف، او نبہرجا، یا بعض کو نبہرجا پایا، او مستحقۃ، یا کیا تھے دراہم؟ مستحق تھے، یعنی کسی اور کا استحقاق تھا. بھائی کوئی کسی اور کے تھے، کوئی اور مالک تھا. لم یحنث الحالث، تو قسم اٹھانے والا حانث نہیں ہوا، کیونکہ ادائیگی تو اس نے بہرحال کر دی. وَإِن وَجَدَهَا رَصَاصًا أَوْ سُتُوقَةً حَنِثَا، لیکن جب دوسرے نے دیکھا کہ بعض دراہیم تو اس میں سے رصاص ہیں، بھائی رانگ دھات ہے، یا بعض دراہیم کیا ہیں؟ ستوکا ہیں بھائی، جن کے اوپر نیچے چاندی چڑھی ہوئی ہے، اصل تو سارا پیتل کا ہے، اوپر اور نیچے صرف کیا چڑھا دی؟ چاندی.
تو دیکھیں بعض ستوقہ تھے یا بعض رفات تھے. اب کہتے ہیں بھئی اگر دن گزر گیا اس نے اور ادائیگی نہیں کی, صرف یہی ادائیگی کی تھی آج کے دن میں, تو حانث ہو گیا. بھئی کیوں حانث ہوا, ادائیگی تو کر دیا اس نے. کہتے ہیں بھئی ادائیگی کہاں سے کی ہے, اس نے کیا تھا, کہا تھا میں اپنا دین ادا کروں گا, اور اس کا دین کیا تھے, دراہم تھے, اور یہ جو اس نے رساس اور ستوقہ دیے, یہ رساس اور ستوقہ تو دراہم ہیں ہی نہیں. پچھلے مسئلے میں ضیوف بھی دراہم تھے, ان کو بھی دراہم کہتے ہیں, اور نبہرجا وہ بھی کیا ہیں, دراہم ہی ہیں. پھر کسی اور کے ہیں, ہیں تو دراہم ہی, لیکن یہ رساس اور ستوقہ تو دراہم دراصل ہیں ہی نہیں, یہ تو دراہم ہیں ہی نہیں, تو ادائیگی ہوئی ہی نہیں, دراہم دیے ہی نہیں. دراہم دیے ہوتے تو ہم کہتے ادائیگی ہو گئی, تو یہاں ادائیگی ہی نہیں پائے گی, لہذا حانث ہوا. مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ وہ تو کہتے ہیں وَإِن وَجَدَهَا رَصَاصًا أَوْ سُتُوقَةً حَانِثًا, اور اگر ان دراہم کو رساس پایا یا ان کو ستوقہ پایا تو حانث ہو جائے گا. وَمَنْ حَلَفَ لَا يَقْبِضَ دَيْنَهُ دِرْهَمًا دُونَ دِرْهَمٍ فَقَبَضَ بَعْضَهُ. بھئی ایک شخص نے قسم اٹھائی دوسرے سے, اس نے دین لینا تھا. بھئی مثلا زید نے عمر سے 10 درہم لینے ہیں, زید گیا اس سے مطالبہ کرنے کے لیے کہ لاؤ بھائی میرے 10 درہم میرے حوالے کر دو. اس نے کہا بھائی میں تھوڑی تھوڑی کر کے ادائیگی کر دوں گا, لو 1 درہم لے آج لے جاؤ. پھر زید نے کہا نہیں بھائی میں اپنے قرضے کو علیحدہ تھوڑا تھوڑا کر کے نہیں لوں گا, مجھے سارا اکٹھا دینا پڑے گا, اور اس بات پر قسم بھی اٹھا لی کہ واللہ میں اپنا قرضہ متفرق طور پر نہیں لوں گا, 1 درہم کر کے وصول نہیں کروں گا, اکٹھا دو گے مجھے. اب اس شخص نے اسے 1 درہم دیا اور اس نے لے لیا اس سے, تو کیا حانث ہو جائے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی ابھی حانث نہیں ہوا, متفرق ہو گیا اس کا دین, لیکن اس نے کیا کہا تھا, میں اپنا دین متفرق طور پر وصول نہیں کروں گا, اور ابھی پورا دین متفرق طور پر وصول ہوا ہے. جب پورا دین متفرق طور پر وصول ہو جائے گا پھر کہیں گے اس نے کیا, یہ کیا ہے, اس کی قسم ٹوٹ گئی. تو تفریق تو پائی گئی لیکن ابھی پورے دین کی وصولی نہیں ہوئی, لہذا اس لیے یہ حانث بھی نہیں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں بھائی؟ اس نے تو کیا کہا تھا, میں اپنا دین متفرق طور پر نہیں لوں گا, تو ابھی ٹھیک ہے تفریق تو آ گئی, 1 درہم وصول کر رہا ہے, لیکن جب تک سارا دین وصول نہیں کیا اس وقت تک حانث بھی نہیں, کیونکہ اس نے کیا کہا تھا, میں اپنا دین متفرق طور پر وصول نہیں کروں گا. جب اپنا اور اپنا دین تو مثلا اس کا کتنا ہے, پورا 10 دن, تو جب یہ پورا 10 درہم متفرق طور پر وصول کر لے گا اب ہم کہیں گے یہ شخص کیا ہو گیا, حانث ہو گیا. وَمَنْ حَلَفَ لَا يَقْبِضَ دَيْنَهُ دِرْهَمًا دُونَ دِرْهَمٍ, اور جس شخص نے قسم اٹھائی کہ وہ قبضہ نہیں کرے گا اپنے دین پر, دِرْهَمًا دُونَ دِرْهَمٍ, 1 درہم علاوہ 1 درہم کے, یعنی متفرق طور پر ایک ایک کر کے, فَقَبَضَ بَعْضَهُ, اس نے بعض پر دین پر قبضہ کر لیا, لَمْ يَحْنَثْ, تو حانث نہیں ہوگا, حَتَّى يَقْبِضَ جَمِيعَهُ مُتَفَرِّقًا, یہاں تک کہ وہ قبضہ کر لے جمیع دین پر متفرق طور پر, سارے دین پر, کیونکہ اس نے دینہو پر کہا تھا اپنے دین پر, تو جب اپنا دین سارا وصول ہو جائے گا اب ہم کہیں گے اس نے اپنے دین پر متفرق طور پر کیا کیا ہے, قبضہ کیا ہے. اور جب تک پورا دین نہیں آیا تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے اس نے اپنے دین پر قبضہ کر لیا, قبضہ کر لیا اپنے سارے دین پر, تو اس نے تو کیا کہا تھا, میں اپنے دین پر متفرق طور پر قبضہ نہیں کروں گا, تو اس نے تو ابھی اپنے دین پر پورا قبضہ کیا ہی, جب پورا قبضہ ہو گیا اب ہم کہیں گے اس نے اپنے دین پر متفرق طور پر کیا کیا ہے, اپنے سارے دین پر متفرق طور پر قبضہ کیا ہے. وَإِن قَبَضَ دَيْنَهُ فِي وَزْنَتَيْن, وزنتن کہتے ہیں ایک مرتبہ کا وزن, ایک مرتبہ کا طول, ایک مرتبہ کا وزن, ایک مرتبہ کا طول,
بھئی ایک شخص نے قسم اٹھائی کہ واللہ میں اپنے دین کو متفرق طور پر اس پر قبضہ نہیں کروں گا, اکٹھا قبضہ کروں گا, اکٹھی ادائیگی کرو گے تو میں لوں گا, اکٹھی ادائیگی نہیں کرو گے تو میں نہیں لوں گا, واللہ اس پر قسم اٹھا لی. آپ دوسرا اس کو ادائیگی کر رہا ہے لیکن اس دین کا اتنا وزن ہے کہ ایک مرتبہ پورا ترازو سے نہیں تولا جا سکتا, تو اس نے ایک مرتبہ وہیں بیٹھے بیٹھے تول کر ایک طرف رکھا, پھر باقی کا تول کر ایک طرف رکھا, ساری وصولی ہو گئی. لیکن کتنی دفعہ تولنا پڑا؟ دو دفعہ تولنا پڑا. تو یہ دو دفعہ تولنے کو کیا متفرق شمار کیا جائے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, عرف میں متفرق شمار نہیں ہوتا, یوں سمجھا جائے گا ایک ہی وقت میں اس نے سارے دین پر قبضہ کیا ہے. ہاں اگر ایک دفعہ تولنے کے بعد یہ پھر کسی اور کام میں مشغول ہوا, پھر اس کے بعد کچھ دیر بعد دوسری مرتبہ تول رہا ہے, اب ہم کہیں گے تفریق آ گئی. کیا آ گئی؟ تفریق آ گئی دونوں تول دونوں وزنوں میں. اگر درمیان میں کوئی اور کام نہیں کیا تو پھر ہم کہیں گے تفریق نہیں آئی. وَإِن قَبَضَ دَيْنَهُ فِي وَزْنَتَيْنِ, اور اگر قبضہ کیا اس نے اپنے دین پر دو مرتبہ کے تو دو تولوں میں, فی وزنتین دو وزنوں میں, اگر قبضہ کیا اپنے دین پر فی وزنتین دو وزنوں کے اندر یعنی دو مرتبہ وزن کر کے, لم يتشاغل بینہما, اور مشغول نہیں ہوا ان دونوں کے درمیان, الا بعمل الوزن, مگر کس کے اندر؟ وزن کے عمل میں, صرف اسی میں مشغول رہا اور کوئی کام نہیں کیا, لم يحنث, تو یہ حانث نہیں ہوگا کیونکہ یہ تفریق نہیں شمار ہوتی. وَلَيْسَ ذَلِكَ بِتَفْرِيقٍ, اور یہ تفریق نہیں ہے. وَمَنْ حَلَفَ لَيَأْتِيَنَّ الْبَصْرَةَ فَلَمْ يَأْتِ حَتَّى مَا تَحَنِثَ فِي آخِرِ جُزْءٍ مِّنْ أَجْزَاءِ حَيَاتِهِ, ایک شخص نے قسم اٹھائی کہ واللہ میں بصرہ ضرور آؤں گا, میں بصرہ ضرور آؤں گا. اب بھائی وہ کب حانث شمار ہوگا؟ کہتے ہیں بھائی جب وہ مرنے لگے گا عین موت سے, یعنی یوں کہیں موت سے یوں کہیں ایک لمحہ پہلے, یعنی اپنی زندگی کے آخری لمحے کے اندر ہم کہیں گے شخص حانث ہو گیا. اس سے پہلے ہم نہیں کہہ سکتے کیونکہ امکان ہے وہ بصرہ زندگی میں چلا جائے, تو آخری لمحے میں وہ حانث ہو جائے گا. تو ایسا شخص جو ایسی قسم اٹھا لے جس کا زندگی بھر کسی بھی وقت پورا ہونے کا امکان ہو, تو جب تک وہ امکان ہے اس پر حانث ہونے کا حکم نہیں لگائیں گے. اور امکان کب ختم ہوگا؟ زندگی کے آخری لمحے میں, تو اس وقت وہ شخص حانث ہو جائے گا, قسم ٹوٹ جائے گی کیونکہ عاجز آ گیا, اب نہیں جا سکتا, قسم ٹوٹ گئی. تو ایسا شخص جو اس قسم کی قسم اٹھا لے اسے چاہیے کہ پھر وہ وصیت کر جائے کہ میرے مرنے کے بعد میری یہ قسم اگر ٹوٹ گئی پوری نہ ہوئی تو کیا کر دینا؟ میری طرف سے کفارہ ادا کر دینا. بھائی خود نہیں دے سکتا زندگی میں, کیونکہ آپ جانتے ہیں حانث ہونے سے پہلے کفارہ دینا درست نہیں, تو یہ تو آخری لمحے میں حانث ہو رہا ہے, اس کے بعد تو انتقال موت ہے, بھائی انتقال ہے, تو اب وصیت کر جائے. وَمَنْ حَلَفَ, جس نے قسم اٹھائی, لَيَأْتِيَنَّ الْبَصْرَةَ, تاکہ وہ ضرور بھی ضرور بصرہ آئے گا, فَلَمْ يَأْتِ, تو وہ نہیں آیا, حَتَّى مَاتَ, یہاں تک کہ مر گیا, حَنِثَ فِي آخری جزء من اجزائے حیاتِهِ, تو وہ حانث ہو گیا آخری جزء کے اندر اپنی زندگی کے اجزاء میں سے, اپنی زندگی کے اجزاء میں سے آخری جزء کے اندر یہ کیا ہو گیا؟ حانث ہو گیا. کتاب الدعوی, بھئی دعوی کی تعریف آپ کے حاشیے میں دی ہوئی ہے, نشان لگا لیجیے. قوله الدعوی هي في اللغة عبارة عن اضافة الشيء الى نفسه, یہ لغت کے اندر ہے دعویٰ کا لفظ عربی لغت میں یعنی عربی زبان میں
عبارتن عبارت ہے، عن اضافت الشیء الی نفسہ، نسبت کرنا کسی چیز کی اپنی ذات کی طرف، کسی چیز کی اپنی ذات کی طرف نسبت کرنا. مثلا چیز پڑی ہے، آپ نے کہا اس چیز کا مالک میں ہوں، یہ کیا کہلاتا ہے عربی زبان میں؟ دعویٰ. کیونکہ آپ نے کیا کیا، اس چیز کی اپنی طرف نسبت کر دی کہ میں اس کا مالک ہوں، یہ چیز میری ہے. وَأَمَّا فِي الشَّرِيَتِ، باقی اس اصطلاح شریعت کے اندر، فَهِيَ اِضَافَةُ الشَّيْءِ إِلَى نَفْسِهِ حَالَةَ الْمُنَازَعَةِ، یہ نسبت کرنا ہے ایک چیز کی اپنی ذات کی طرف، حالت المنازعتی، جھگڑے کی حالت میں، مقدمے کی حالت میں. تو جھگڑے کی حالت میں ایک چیز کی نسبت اپنی طرف انسان کرے، یہ کیا کہلاتا ہے؟ دعویٰ. دوسرا انکار کر رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے یہ چیز میری ہے، تو اس کو دعویٰ کہا جاتا ہے. تو اصطلاح شریعت میں دعویٰ کب کہیں گے؟ جب جھگڑا پایا جائے، پھر اس اگر جھگڑا نہیں تو دعویٰ بھی نہیں. اب یاد رکھیے بھائی، جو دعویٰ کرتا ہے وہ مدعی کہلاتا ہے، جو دعویٰ کرتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے، اور جس پر دعویٰ کیا ہے وہ مدعا علیہ کہلاتا ہے، جس پر دعویٰ کیا وہ مدعا علیہ، اور جس چیز کا دعویٰ کیا ہے وہ مدعا کہلاتی ہے. جس چیز کا دعویٰ کیا وہ کیا کہلاتی ہے؟ مدعا کہلاتی ہے، مدعا. کہتے ہیں المدعی من لا یجبر علی الخصومت اذا ترکہا والمدعا علیہ من یجبر علی الخصومہ. مدعی وہ ہے، المدعی مدعی جو ہے، من وہ شخص ہے، لا یجبر علی الخصومت، جسے مجبور نہیں کیا جا سکتا خصومت پر، یعنی مقدمے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا، یا خصومت جھگڑا مقدمہ مراد ہے بھائی، جسے جھگڑے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا. اذا ترکہا، جب وہ اس کو چھوڑ دے، اگر وہ خصومت کو چھوڑ دے تو پھر اسے خصومت پر مجبور نہیں کیا جا سکتا. والمدعا علیہ من یجبر علی الخصومت، اور مدعا علیہ من وہ شخص ہے، یجبر علی الخصومت، جسے خصومت پر مجبور کیا جائے گا، مجبور کیا جا سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے، زید کے پاس ایک گاڑی ہے، میں نے دعویٰ کر دیا یہ گاڑی میری ہے، تو دیکھو وہ اس گاڑی کی میں نے اپنی طرف نسبت کر دی، اور حالت بھی کون سی ہے؟ جھگڑے والی ہے، زید نہیں مان رہا اور میں کیا کہہ رہا ہوں، یہ گاڑی میری ہے، تو یہ ہوا دعویٰ، اور دعویٰ ہوا. اب دیکھیے، میں ہوا مدعی کیونکہ میں نے دعویٰ کیا ہے، اور جس پر دعویٰ کیا وہ کون ہے؟ مدعا علیہ، یعنی زید مدعا علیہ ہے. تو مدعی اور مدعا علیہ کی تعریف کی صاحب قدوری نے، صاحب قدوری فرماتے ہیں مدعی وہ ہے جسے جھگڑے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا، اگر وہ جھگڑے کو چھوڑتا ہے تو اسے جھگڑے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا، اور مدعا علیہ وہ ہے کہ وہ اسے جھگڑے پر کیا کیا جائے گا، مجبور کیا جائے گا. کیا مانا بھائی، جھگڑے پر مجبور کیا جا سکتا ہے نہیں کیا جا سکتا؟ دیکھیے، میں نے کہا یہ گاڑی میری ہے، تو اب میں خصومت کر رہا ہوں، قاضی کے پاس اس کو لے کر جاؤں گا، لیکن اگر میں خصومت چھوڑ دیتا ہوں، دعویٰ ہی نہیں کرتا، کوئی مجھے مجبور کر سکتا ہے کہ تمہیں دعویٰ کرنا پڑے گا؟ بھائی میری چیز ہے، میں نہیں لیتا، جھگڑا نہیں کرتا، مقدمہ نہیں کرتا بھائی، میری مرضی. تو میں مدعی ہوں، مجھے جھگڑے پر، دعوے پر اور خصومت پر مجبور نہیں کیا جا سکتا، لیکن زید جو ہے اس کو خصومت پر مجبور کریں گے. مثلا میں نے دعویٰ کر دیا یہ گاڑی میری ہے، زید کہتا ہے نہیں بھائی یہ گاڑی آپ کی نہیں ہے. میں کہتا ہوں، میں نے کہا بھائی میں مقدمہ لڑوں گا آپ کے ساتھ، قاضی کے پاس لے کر جاؤں گا. وہ کہتا ہے نہیں بھائی میں کوئی مقدمہ بازی نہیں کرنا چاہتا. اب وہ نہیں لڑنا چاہتا لیکن اسے مجبور کریں گے، اسے جواب دینا پڑے گا قاضی کے پاس جا کر، تو وہ کیا ہے؟ مدعا. تو مدعی نے تو دعویٰ کیا ہے کہ یہ چیز میری ہے، وہ چھوڑنا چاہتا ہے، چھوڑ دے، دعویٰ ہی نہ کرے، اسے مجبور نہیں کیا جا سکتا.
لیکن مدعی جب دعویٰ کر دیتا ہے اور مدعا علیہ چھوڑنا چاہتا ہے, مدعا علیہ کو نہیں چھوڑیں گے, اسے کیا کیا جائے گا, خصومت پر مجبور کیا جائے گا کہ آ کر اب جواب دو قاضی کے سامنے, یہ شخص کہہ رہا ہے یہ چیز میری ہے, تم کیا کہتے ہو بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو کہتے ہیں المدعی من لا یجبر علی الخصومت, مدعی وہ شخص ہے جسے مجبور نہیں کیا جا سکتا خصومت پر, اذا ترکہا جب وہ اس خصومت کو چھوڑ دے. والمدعی علی من یجبر علی الخصومت, اور مدعی وہ شخص ہے جس کو مجبور کیا جائے گا خصومت پر. ولا یقبل الدعوی حتی یذکر شیئا معلوما فی جنسه وقدره. بھائی یاد رکھیے بھائی, آپ قاضی بنیں گے, کیسے فیصلہ کریں گے, کیسے دعویٰ کیا جائے گا, دعویٰ کب پورا ہوتا ہے, کن کن چیزوں کا اس میں ذکر کرنا ضروری, کن چیزوں کا ذکر کرنا ضروری نہیں, ساری تفاصیل شرائط صاحب قدوری ذکر کرتے چلے جائیں گے. بھائی ایک شخص دعویٰ کرے تو ضروری ہے کہ دعویٰ کے اندر وہ چیز جس کا دعویٰ کر رہا ہے اس کی جنس بیان کرے. قاضی کے پاس جا کر کہتا ہے قاضی صاحب اس نے میری ایک چیز دینی ہے. بھئی چیز کیا بھئی؟ چیز تو ہر ایک پہ اس کا اطلاق ہوتا ہے, گاڑی بھی چیز ہے, موٹر سائیکل بھی چیز ہے, سائیکل بھی چیز ہے, گھڑی بھی چیز ہے. بھئی سمجھ میں آیا کیا؟ بھئی جنس معلوم ہونی چاہیے, کیا چیز کس چیز پر دعویٰ ہے, گاڑی پر ہے, موٹر سائیکل پر ہے, سائیکل پر ہے, تو جنس معلوم ہونی چاہیے. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ یا مثلا بھائی درہم اس نے میرے دینے ہیں, یا اس نے میرے دینار دینے ہیں, یا اس نے میری گندم دینی ہے, یا چاول دینے ہیں, تو جنس معلوم ہونی چاہیے. اور اگر دین ہے مثلا درہم دراہم یا کوئی ماپی جانے والی چیز وغیرہ ہے یا وزن کی جانے والی چیز ہے مثلا, تو پھر ساتھ اس کی مقدار بھی معلوم ہونی چاہیے. کہتا ہے قاضی صاحب اس نے میرے کچھ درہم دینے ہیں. بھئی کچھ کا کیا معنی ہے, کتنی مقدار ہے, مقدار کو بیان کرو. تو مجہول دعویٰ صحیح نہیں, جنس بھی معلوم ہونی چاہیے اور مقدار بھی معلوم ہو. یہ کس کے اندر ہے؟ دین کے اندر. دین کہتا ہے جس کے ذمہ میرا دین ہے. کیا دین ہے؟ درہم ہے, دینار ہے, چاول ہے, گندم ہے, کیا چیز ہے وہ بیان کرنا, جنس بھی بیان کرے اور پھر اس کی مقدار بھی. درہم ہے تو دس ہیں, بیس ہیں, سو ہیں, کتنے ہیں, چاول ہیں یا گندم ہے, دو من, چار من, دس من, کتنے ہیں, مقدار بھی بیان کرنا پڑے گی. تو کہتے ہیں ولا یقبل الدعوی, دعویٰ قبول نہیں کیا جائے گا, حتی یذکر شیئا معلوما, یہاں تک یہ ذکر کرے کوئی معلوم چیز, یہاں حتی یذکر شیئا معلوما فی جنسہ وقد, یہاں تک یہ ذکر کرے شیئا ایسی چیز, معلوما جو معلوم ہو, فی جنسہ اپنی جنس میں, وقدرہ اور اپنی مقدار میں. فإن کان عینا فی ید المدعی علیہ, یہ تو دین کی بات تھی. کس کی بات چل رہی تھی؟ دین, جو کسی کے ذمے ایک چیز تھی. اور ایک ہے کسی معین چیز کا دعویٰ کرنا, مثلا قاضی صاحب اس کے پاس جو گاڑی ہے وہ میری ہے, سمجھ میں آیا, گاڑی میری. اس میں کہتے ہیں اگر معین چیز کا دعویٰ کیا تو اس میں ضروری ہے کہ اسے قاضی کے پاس لے کر حاضر کرے تاکہ اشارہ کر کے کہے قاضی صاحب یہ گاڑی اس کے پاس ہے اور حالانکہ اس کا مالک میں ہوں, یہ میری گاڑی ہے, اس نے ناحق اس پر قبضہ کیا ہوا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دین ہو تو اس میں جنس ذکر کرے اور اس کی مقدار ذکر کرے, اور اگر عین ہے تو مثلا کوئی معین چیز ہے تو پھر اس چیز کو قاضی کی مجلس میں حاضر کیا جائے گا اور پھر یہ دعویٰ کرنے والا اس کی طرف اشارہ کر کے کہے گا یہ گاڑی ہے جس کا میں کیا کرتا ہوں, دعویٰ کر رہا ہوں, یا گھڑی ہے مثلا وہاں حاضر ہو کرے یہ گھڑی ہے قاضی صاحب جس کا میں دعویٰ کر رہا ہوں کہ یہ میری ہے. صورت سمجھ میں آگے بھائی؟ تو کہتے ہیں فَإِنْ كَانَ عَيْنًا فِي يَدِ الْمُدَّعِ عَلَيْهِ. اچھا تو بھائی زید کے پاس مثلا ایک گھڑی ہے, میں نے دعویٰ کر دیا کہ یہ گھڑی میری ہے, قاضی کے پاس چلا گیا, تو دعوے کے لیے کیا ضروری؟ دین ہوتا تو جنس بھی ذکر کرو, مقدار بھی
اور عین ہو تو کیا کیا جائے گا, اس چیز کو حاضر کیا جائے گا. بھئی وہ چیز تو زید کے پاس ہے, زید وہ قاضی کے پاس لے کر ہی نہیں آتا, گھر چھوڑ کے آ جاتا ہے. کہتے ہیں نہیں, اس کو مجبور کیا جائے گا کہ وہ چیز لے کر آؤ جس کا یہ جس پر یہ دعویٰ کر رہا ہے, بھئی سامنے اسے حاضر کرو. تو کہتے ہیں فَإِن كَانَ عَيْنًا فِي يَدِ الْمُدَّعَى عَلَيْهِ, پس اگر وہ کوئی عین تھی یعنی کوئی متعین چیز تھی, فِي يَدِ الْمُدَّعَى عَلَيْهِ مُدَّعَى کے قبضے میں, كُلِّفَ إِحْضَارَهَا, تو اس کو مجبور کیا جائے گا, كُلِّفَ اس کو مجبور کیا جائے گا, إِحْضَارَهَا اس عین کو حاضر کرنے پر مجبور کریں گے, وہ عین حاضر کرو. عین کا لفظ مؤنث ہے اسی لیے حاض امیر راجع کی, بھائی تو اسے مجبور کیا جائے گا اس عین کو حاضر کرنے پر, یشیر الیہا کہ اشارہ کرے اس چیز کی طرف, بالدعویٰ کس کے ساتھ, دعوے کے ساتھ اس کی طرف اشارہ کرے. وَإِن لَّمْ تَكُنْ حَاضِرَةً, اگر وہ حاضر نہیں ہے, اگر وہ عین قاضی کے پاس حاضر نہیں, بھائی یا تو ایسی چیز ہو جسے قاضی کے پاس لا سکتے ہیں, اگر ایسی چیز ہے جسے قاضی کے پاس لا ہی نہیں سکتے پھر کیا کریں گے, کہتے ہیں بھائی پھر قاضی اپنے کسی امین شخص کو بھیجے گا جو جا کر دیکھ کر آئے گا. مثلا فیکٹری کی کوئی مشینیں ہیں بڑی بڑی, بھائی اب ان کو تو نہیں لا سکتے جس پر اس دعویٰ کر رہا ہے, تو قاضی اپنے کسی امین کو بھیجے گا, قابل اعتماد آدمی کو, وہ جائے گا اور مدعی اس مشین کے پاس لے جائے گا اور اس کی طرف اشارہ کر کے کہے گا یہ ہے وہ مشین جس کا میں کیا کر رہا ہوں, دعویٰ کر رہا ہوں, تاکہ متعین ہو جائے. ہمارا نا یہ اشارہ اس لیے ضروری ہے تاکہ کسی قسم کا ابہام نہ رہے کہ بھائی کس چیز کا کس چیز کے بارے میں جھگڑا ہے, وہ کون سی ہے, بھائی مشینیں تو ہزار ہیں, کون سی والی مشین کا آپ جھگڑا کر رہے ہیں. جب وہ اشارہ کر دے گا اب چیز کامل طور پر ممتاز ہو گئی, پتہ چل گیا اس چیز کے اندر جھگڑا ہے. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِن لَّمْ تَكُنْ حَاضِرَةً, اگر وہ چیز وہاں پر حاضر نہ ہو یعنی موجود نہ ہو قاضی کے پاس, ذَكَرَ قِيمَتَهَا, تو کیا کر دے اس چیز کی قیمت ذکر کر دے, اس چیز کی قیمت ذکر کر دے گا, مثلا ایسی مشینری ہے اتنی اتنی قیمت ہے اس کی. اگر قیمت ذکر نہ کرے پھر بھی دعویٰ سنا جائے گا ہمارا نا, اسی لیے انسان کو اپنی ہر چیز کی قیمت کا پتہ نہیں ہوتا, بعض اوقات علم نہیں ہوتا اسے بھائی. وَإِنِ دَعَا عَقَارًا حَدَّدَهُ, بھائی ایک شخص نے دوسرے پر زمین کا دعویٰ کیا کہ اس کے قبضے میں کیا ہے, قاضی صاحب اس کے قبضے میں ایک مکان ہے جو میرا ہے, اس نے اس پر ناحق قبضہ کیا ہوا ہے. تو یاد رکھیے اب زمین کو تو قاضی کے پاس حاضر نہیں کیا جا سکتا, زمین ہے کھیت ہے باغ ہے مکان ہے وغیرہ پلاٹ ہے, اس کو تو قاضی کے پاس ہم نہیں لا سکتے بھائی, کیونکہ یہ تو غیر منقولی چیز ہے. اب کیا کریں گے, کہتے ہیں اب اس کی حدود اربع بیان کی جائیں گی. بھائی کیا بیان کی جائیں گی, حدود اربع. بھائی حدود اربع ایک مثلا زمین کے, قاضی صاحب فلاں مکان ہے فلاں محلے میں ہے فلاں گلی کے اندر, اس مکان کے دائیں طرف زید کا مکان ہے, زید ابن فلاں کا مکان ہے, اس مکان کے بائیں طرف عامر ابن فلاں کا مکان ہے, اس مکان کے پچھلی طرف بکر ابن فلاں کا مکان ہے, اور اس مکان کے سامنے فلاں گلی گزر رہی ہے. ساری حدود بیان کر دی بھائی, دائیں بائیں آگے پیچھے کس کی زمینیں ہیں. جب یہ ساری چیزیں بتا دی جائیں گی اب زمین متعین ہو گئی یا نہیں ہو گئی, اب متعین ہو گئی. تو چیز کی تعین ضروری تھی, تو زمین کے اندر یہی صورت تھی کہ اس کے حدود بیان کی جائیں. پھر اگلی کتابوں میں آپ تفصیل پڑھیں گے مولانا کہ امام صاحب کے نزدیک تین حدود اطراف بیان کر دے تو کافی ہے, چاروں کا ذکر کرنا ضروری نہیں, تین اطراف دائیں طرف کیا ہے مثلا یا بائیں طرف کیا ہے اگلی طرف کیا ہے بس کافی ہو گیا. تو کہتے ہیں وَإِنِ دَعَا عَقَارًا, عَقَار کس کو کہتے ہیں, جائیداد غیر منقولی چیز بھائی,
اور اگر دعویٰ کیا عقار کا غیر منقولی چیز کا، غیر منقولی چیز جائیداد بھائی کیا مثلا زمین، مکان، کوٹھی، پلاٹ، کھیت، باغ، یہ ساری غیر منقولی چیزیں، اور اگر اس نے دعویٰ کیا عقار کا یعنی جائیداد کا، حد دادہو تو اس کی تحدید کرے گا یعنی حد بندی کرے گا، حد بیان کرے گا، وذکر اور یہ بھی ذکر کرے گا، انہو فی ید المدعا علیہ کہ یہ وہ قاضی صاحب وہ جو مکان ہے فلاں گلی میں ہے، دائیں طرف فلاں ابن فلاں کا مکان، بائیں طرف فلاں ابن فلاں کا مکان، پچھلی طرف فلاں ابن فلاں کا مکان، میں اس وہ مکان جو ہے یہ جو شخص سامنے کھڑا ہے اس کے قبضے میں ہے، تو یہ بھی ذکر ضرور کرے یہ جو مدعا علیہ ہے وہ مکان اس کے قبضے میں ہے، تاکہ وہ اس کا فریق مخالف تو بن سکے، اس کے ساتھ جھگڑا تو چل سکے، اگر وہ مکان اس کے قبضے میں ہی نہیں تو خصومت پھر اس کے ساتھ کیوں کرے بھائی جس کے قبضے میں ہے، جس کے اس کے تو مکان قبضے میں ہی نہیں، صورت سمجھ میں آ گئی، تو یہ ذکر کرنا ضروری ہے کہ یہ جو مدعا علیہ ہے مکان یا وہ جگہ اس کے قبضے میں ہے، تاکہ یہ خصم بنے، فریق مخالف بنے، اس کے ساتھ خصومت بھی ہو سکے، اگر اس کے قبضے میں نہیں ہے پھر اس کے ساتھ کہاں سے خصومت کرے گا بھائی، تو کہتے ہیں وضع کرا اور یہ بھی ذکر کرے انہ فی ید المدعا علیہ کہ وہ مکان کس کے قبضے میں ہے، مدعا علیہ کے قبضے میں ہے، وانہ اور یہ بھی ذکر کرے کہ انہ یطالب به کہ وہ اس کا مطالبہ کر رہا ہے، مدعی کہے گا قاضی صاحب وہ مکان جو فلاں فلاں جگہ پر واقع ہے وہ اس مدعا علیہ کے قبضے میں ہے اور میں اس مکان کا مطالبہ کرتا ہوں، مجھے وہ مکان دلایا جائے، تو مطالبہ کرنا بھی ضروری، مطالبہ نہیں کرے گا تو جھگڑا کس بات کا بھائی، خصومت ہوگی تب کہ جب یہ کیا کرے گا مطالبہ کرے گا بھائی، تو اب یہ مطالبہ کر رہا ہے تو اب قاضی اس کی مدد شروع کرے گا اور مقدمہ آگے چل پڑے گا، بات سمجھ میں آ گئی بھائی، مطالبہ ضروری ہے، تو یہ بھی ذکر کرے انہو یطالب بہ کہ یہ جو مدعی ہے وہ اس کا مطالبہ اس مکان کا یا اس عقار کا مطالبہ کر رہا ہے، وَإِنْ كَانَ حَقًّا فِي الذِّمَّةِ ذَكَرَ أَنَّهُ يُطَالِبُ بِهِ اور اسی طرح اگر کوئی حق تھا کسی کے ذمے میں تو وہاں بھی یہ ذکر کرے گا یہ مدعی کہ أَنَّهُ يُطَالِبُ بِهِ کہ یہ کیا کر رہا ہے اس حق کا مطالبہ کرتا ہے، مثلا بھائی میں نے دعویٰ کیا ہے زید نے میرا 100,000 درہم دینا ہے، اب میں اس کی جنس اور مقدار ذکر کر دیتا ہوں، قاضی صاحب اس کے پاس ہیں کتنے میرے 100,000 درہم، میں نے جنس بھی بیان کر دی اور مقدار بھی بیان کر دی، تو اس سے اب مقدمہ آگے نہیں چلے گا، بلکہ میں یہ بھی کہوں گا قاضی صاحب میں ان کا مطالبہ کرتا ہوں مجھے وہ درہم دلائے جائیں، جب مطالبہ ہی نہیں تو مقدمہ کیسے آگے چلے گا بھائی، تو مطالبہ کرے کہ مجھے وہ دلائے جائیں، یہ مانا وہ انکان حق فی ذمتی ذکران نہ ہو یطالبہ بہ اور اگر وہ کوئی حق ہے کسی کے ذمہ کے اندر یعنی دین ہے کسی کے ذمہ میں تو یہ بھی ذکر کرے گا کہ وہ اس کا مطالبہ کر رہا ہے، فاذا صحت الدعوی جب دعویٰ صحیح ہو جائے اپنی شرائط کے ساتھ، دعویٰ کیا ہو جائے یہ ساری شرائط سمیت صحیح ہو گیا، دعویٰ ابھی صرف مکمل ہوا ہے اب مقدمہ شروع ہونے لگا ہے، ابھی تو صرف دعویٰ صحیح ہوا، تو کہتے ہیں وَإِذَا صَحَّتِ الدَّعْوَى جب دعویٰ صحیح ہو جائے، سَأَلَ الْقَاضِي الْمُدَّعَى عَلَيْهِ اچھا بھائی میں کس کو لے کر گیا تھا، میں نے زید پہ دعویٰ کیا، کیا دعویٰ کیا ہے کہ اس نے میرے کتنے درہم دینے ہیں، 100,000 درہم دینے ہیں، قاضی صاحب میرے میں ان درہموں کا مطالبہ کرتا ہوں مجھے وہ درہم دلائے جائیں، اب دعویٰ صحیح ہو گیا بھائی، اب قاضی زید کی طرح متوجہ ہوگا اور اسے کہے گا ہاں بھائی آپ کیا کہتے ہو اس بارے میں، کیا آپ نے واقعی اس کے 100,000 درہم دینے ہیں، زید کہتا ہے جی ہاں میں نے اس کے 100,000 درہم دینے ہیں، بس بات ہی ختم ہو گئی، زید نے اقرار کر لیا، قاضی فیصلہ کر دے گا کہ چلو بھائی اس کو 100,000 درہم ادا کرو مدعی کو، بات سمجھ میں آ گئی، اگر وہ اقرار نہیں کرتا اب مقدمہ آگے بڑھے گا، قاضی مدعی سے کہے گا آپ نے قانون پڑھا حدیث پڑھی البینت علی المدعی والیمین علی من انکر، بینہ مدعی کے ذمے اور قسم منکر کے ذمے ہے،
تو اب قاضی مدعی کی طرح متوجہ ہوگا، لاؤ بھائی کوئی بینہ ہے، یہ تو نہیں مان رہا، بینہ پیش کرو اس مسئلے پر. اب اگر میرے پاس بینہ ہوئی، میں بینہ پیش کر دوں گا، جب بینہ پیش کروں گا قاضی کیا کرے گا؟ اس پر فیصلہ کر دے گا. کیا کر دے گا؟ قابل اعتماد دو گواہ میں نے پیش کر دیے، جنہوں نے گواہی دے دی، جسے پتا چلا کہ واقعی زید نے میرے 100,000 درہم دینے ہیں، تو بس فیصلہ ہو گیا. لیکن اگر میں گواہ پیش نہ کر سکا، قاضی نے کہا گواہ پیش کرو، میں نے کہا قاضی صاحب میرے پاس تو کوئی گواہ نہیں ہے، اب آگے اور چلے گا مقدمہ، اگلا قدم آیا، اب قاضی مدعی کی طرف مڑے گا، بھائی اب تم پر قسم آ رہی ہے، تم قسم اٹھاؤ کہ تم نے اس کے 100,000 درہم نہیں دینے. اگر وہ قسم اٹھا لیتا ہے تو اس کے حق میں فیصلہ کر دیا جائے گا، اگر وہ قسم اٹھانے سے انکار کرتا ہے تو اس کے خلاف کیا کر دیا جائے گا؟ فیصلہ کر دیا جائے گا، اسے ادائیگی کرنا پڑے گی. پھر ترتیب سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں فإذا صحت الدعوی، جب دعویٰ صحیح ہو جائے، سأل القاضی المدعى علیہ عنہا، تو پوچھے گا قاضی مدعا علیہ سے عنہا اس دعویٰ کے بارے میں، تو قاضی اس مدعی سے جو ہے پوچھے گا اس دعویٰ کے بارے میں، فإنی اعترف، اگر اس نے اعتراف کر لیا، قضا علیہ بہا، تو کیا کرے گا؟ اس پر فیصلہ کر دے گا، علی ضرر کے لیے آتا ہے، یعنی اس کے خلاف فیصلہ کر دے گا اس دعوے کے ساتھ دعوے کا. وَإِنْ أَنْكَرَ، اور اگر اس نے انکار کیا، اس نے کیا کیا؟ انکار، کہ میں نے تو کوئی درہم نہیں دینے، تو سَأَلَ الْمُدَّعِي الْبَيِّنَةَ، تو مانگے گا مدعی سے بینہ، قاضی کیا کرے گا؟ مدعی سے بینہ مانگے گا. فَإِنْ أَحْضَرَهَا قَضَى بِهَا، اگر مدعی نے بینہ حاضر کر دی، قضا بہا، تو اس کے ذریعے کیا کر دے گا؟ فیصلہ کر دے گا. وَإِنْ عَجَزَ عَنْ ذَلِكَ، اور اگر وہ کیا ہوا اس سے؟ عاجز آ گیا، کہتا ہے قاضی صاحب میرے پاس تو کوئی بینہ نہیں ہے. وَطَلَبَ الْيَمِينَ، ہاں اس نے کہا قاضی صاحب میرے پاس بینہ نہیں ہے، تو قاضی فوراً ہی دوسرے کی طرح مڑ کے یہ نہیں کہے گا چلو اب قسم اٹھاؤ، کیونکہ یہ قسم طلب کرنا یہ مدعی کا حق ہے، تو مدعی کو کہنا ضروری ہے. مدعی کیا کہتا ہے؟ میرے پاس بینہ نہیں، میرے پاس بینہ نہیں ہے، لیکن آپ اس مدعی کو کہیے قسم اٹھا لے اس بات پر، تو یہ اس کا قسم، اس کا طلب کرنا ضروری ہے. کون طلب کرے گا قسم کی؟ مدعی، کیونکہ اس کا حق ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَإِنْ عَجَزَ عَنْ ذَلِكَ، اگر مدعی بینہ کے پیش کرنے سے عاجز ہوا، وَطَلَبَ يَمِينَ خَصْمِهِ، اور اس نے اپنے خصم کی یعنی اپنے فریق مخالف کی قسم کو طلب کیا، اسْتَحْلَفَهُ عَلَيْهَا، تو قاضی قسم کو طلب کرے گا مدعی سے، عَلَيْهَا اس دعوے پر. وَإِنْ قَالَ لِي بَيِّنَةٌ حَاضِرَةٌ، اچھا صورت یہ، قاضی نے مجھے کہا بھائی بینہ پیش کرو، بھائی آپ نے دعویٰ کیا وہ انکار کر رہا ہے، میں نے کہا قاضی صاحب میرے گواہ تو شہر میں ہیں، گواہ ہیں میرے پاس لیکن شہر میں ہیں، تو وہ تو میں نہیں لا سکا ان گواہوں کو، آپ یوں کیجئے اس سے قسم اٹھوا لیجئے، قسم لے لیجئے. کہتے ہیں نہیں، گواہ اگر قریب موجود ہیں اور یہ ان کو لے کر نہیں آیا تو پھر یہ قسم اس سے نہیں اٹھوا سکتا، بلکہ کیا کرے گا گواہوں کو لے، قاضی کہے گا نہیں نہیں بھائی اس طرح نہیں ہو سکتا، گواہ جب موجود ہیں یہاں قریب ہی ہیں تو تم کیوں نہیں لے کر آئے، جاؤ بھائی گواہوں کو لے کر آؤ، ویسے قسم نہیں بھائی. صورت سمجھ میں آگئے؟ ہاں اگر گواہ دور رہتے ہیں، سمجھ میں آئے، یا یہ کہتا ہے قاضی صاحب گواہوں کا تو مجھے پتہ ہی نہیں، تھے میرے گواہ تھے، یہ نہیں کہ گواہ نہیں ہیں لیکن پتہ نہیں وہ کہاں گئے ہیں، اس وقت مجھے علم نہیں ہے، کہیں سفر وغیرہ پر نکلے ہوئے ہیں، تو پھر اس صورت میں ٹھیک ہے آپ قسم اٹھوانا چاہے تو قسم اٹھوا سکتا ہے. تو کہتے ہیں وَإِنْ قَالَ لِي بَيِّنَةٌ حَاضِرَةٌ، اور اگر اس نے کہا کہ میری بینہ موجود ہے، یعنی شہر میں موجود ہے، کہاں موجود ہے؟
شہر میں موجود ہیں میرے گواہ. وطلب الیمین اور طلب کرتا ہے قسم کو. لم یستخلف عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک اس مدعا علیہ سے قسم نہیں طلب کی جائے گی. ولا ترد الیمین علی المدعی وارد نہیں ہوتی قسم مدعی پر, مدعی پر قسم نہیں آتی. مدعی پر قسم یاد رکھیے یہ تو ہمارا طریقہ مقدمہ کیا ہے, کس طرح قاضی فیصلہ کرے گا, مدعی یا تو بینہ پیش کرے یا مدعی پر کیا جائے گی قسم. تو بینہ صرف مدعی کے معتبر اور قسم صرف منکر کے معتبر. بھائی امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر مدعی کے پاس دو گواہ نہ ہوں ایک گواہ ہو تو ایک گواہ پیش کر دے اور ساتھ ایک قسم اٹھا لے تو اس کے حق میں فیصلہ کر دیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ایک گواہ پیش کر دے اور ایک ساتھ قسم. ہم کہتے ہیں نہیں, مدعی کے ذمے صرف گواہ ہیں, قسم اس پر ہے ہی نہیں, تو وہ صرف گواہ پیش کرتا ہے, قسم صرف گواہ پیش کر سکتا ہے, قسم نہیں اٹھا سکتا. یا یہ تو ایک صورت. دوسری امام شاہ ہمارے نزدیک بھائی مدعی جب بینہ پیش نہ کر سکے اور مطالبہ کرے کہ مطالعے سے کیا لے لی جائے قسم, تو مطالعے سے قسم لیں گے. اگر وہ انکار کر دے تو قاضی فوراً کیا کر دیتا ہے, مدعی کے حق میں فیصلہ. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں, مدعا علیہ نے انکار کر دیا تو فوراً مدعی کے حق میں فیصلہ. اب مدعی سے کہیں بھائی اس نے تو قسم سے انکار کر دیا, اب تمہارے اوپر قسم آ گئی, تم قسم کھا لو کہ یہ چیز تمہاری ہے, تو ابھی تمہارے حق میں فیصلہ کر دیتے ہیں. تو ان کے نزدیک پھر آخر میں پھر قسم کس پر آ جاتی ہے, مدعی پر. لیکن ہمارے نزدیک ایسا نہیں بھائی, ہمارے ذمے بینہ صرف مدعی کے ذمے صرف بینہ ہے اور منکر کے ذمے صرف قسم ہے. یہ معنی ولا ترد الیمین علی المدعی اور قسم نہیں آتی مدعی پر. ولا تقبل بینۃ صاحب الید فی الملک المطلق اور قبول نہیں کیا جائے گا صاحب ید کا بینہ ملک مطلق کے اندر. یاد رکھیے جس کے پاس بھائی دیکھیے زید کے پاس ایک گاڑی ہے, میں نے دعویٰ کر دیا قاضی صاحب یہ گاڑی میری ہے مجھے دلائی جائے, تو جس کا قبضہ ہے وہ کیا کون کیا کہلاتا ہے, صاحب ید. کیا کہلاتا ہے, صاحب ید بھائی, جس کا قبضہ ہے قبضے والا. اور جو دوسرا شخص ہے وہ خارج کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے بھائی, میں میرا قبضہ ہے, میرا اس گاڑی پر قبضہ ہے نہیں, تو میں خارج ہوں. دعویٰ کرنے والا یہاں پر کیا ہے, خارج. تو صاحب ید کس کو کہتے ہیں, جس کا قبضہ ہے, اور خارج جس کا قبضہ نہیں ہے اس کا. پھر اس کے بعد یاد رکھیے ایک ہے ملکیت کا دعویٰ. میں نے کہا قاضی صاحب یہ گاڑی میری ہے, میں نے ملک مطلق کا دعویٰ کیا, میں نے کوئی وجہ بیان کی میں کیوں مالک ہوں, میں نے گاڑی خریدی تھی یا مجھے کسی نے تحفے کے طور پر دی تھی یا مجھے بطور وراثت کے ملی تھی, میں نے کوئی سبب ذکر کیا ملکیت کا نہیں. ملکیت کے تو یہی اسباب ہیں نا, یا تو کسی کو کیا چیز ورثے میں ملے یا وہ کسی سے خرید لے یا اس کو کوئی ہبہ کر دے وغیرہ بھائی ہیں. تم اگر سبب ذکر کرے تو وہ صورت قوی ہوتی ہے ہمارا نا, جس کے اندر سبب ذکر کیا جائے ملکیت کا. اور اگر سبب ذکر نہیں کیا اس کو کہتے ہیں ملک مطلق کا دعویٰ کیا ہے. کس کا دعویٰ کیا ہے, ملک مطلق کا دعویٰ کیا, یعنی ساتھ کوئی سبب وغیرہ ذکر نہیں کیا. اب صورت یہ ہے زید کے پاس ایک گاڑی ہے. صورت توجہ سے سننا بھائی, زید کے پاس ایک گاڑی ہے
تو زید صاحب ید ہوا، میں نے اس پر دعویٰ کر دیا، میں کون ہوا؟ خارج۔ تو یاد رکھیے ملک مطلق کے اندر، کس کے اندر؟ یعنی جب سبب ذکر نہ کرے، کیوں؟ مالک ہوں، زید بھی بینہ پیش کر رہا ہے، میں بھی بینہ پیش کر رہا ہوں، میں کون ہوں؟ خارج۔ زید کون ہے؟ اور دعویٰ دونوں کی طرف سے مل کے مطلق کا ہے، کس چیز کا ہے؟ مل کے مطلق کا، کوئی بھی سبب ذکر نہیں کر رہا۔ تو آپ، زید کہتا ہے میں اس گاڑی کا مالک، دو گواہ پیش کر دیے، اور وہ صاحب ید ہے، میں خارج ہوں، میں نے بھی گواہ پیش کر دیے، اور میں بھی کس چیز کا دعویٰ کر رہا ہوں؟ مل کے مطلق۔ تو یاد رکھیے مل کے مطلق کے اندر صاحب ید کی بینہ قبول نہیں، مل کے مطلق میں صاحب ید کی بینہ قبول نہیں۔ کیوں نہیں قبول؟ تو بلکہ یوں کہو، کس کی بینہ پھر قبول کی جائے گی؟ خارج۔ میں نے بھی دو گواہ پیش کیے، میں نے کہا میں مالک، زید جو صاحب قبضہ ہے اس نے بھی دو گواہ پیش کیے، گواہوں نے کہا یہ زید ان کا مالک ہے، تو گواہی کس چیز پر پیش کر دی؟ دونوں نے مل کے مطلق پر، تو کس کی بینہ سنی جائے گی؟ خارج کی۔ صاحب ید کی بینہ نہیں سنی جائے گی۔ بھائی کیوں نہیں سنی جائے گی، کیا وجہ ہے؟ کہتے ہیں اس لیے کہ وہ مل کے مطلق پر گواہی پیش کر رہا ہے۔ بھائی کس چیز پر؟ کہ میں اس چیز کا مالک ہوں۔ بھائی یہ تو ہمیں بھی بظاہر ویسے لگ رہا ہے کہ یہ چیز اس کے قبضے میں ہے، تو گواہی سے کوئی نئی چیز ثابت ہوئی؟ بھائی چیز جس کے پاس ہو عموماً وہی مالک ہوتا ہے یا مالک نہیں ہوتا؟ زید کے پاس گاڑی ہے تو ظاہر کی کیا ہے، مالک بھی کون ہونا چاہیے؟ زید ہی کو ہونا چاہیے۔ تو مل کے مطلق تو ہمیں اس کے قبضے سے ہی پتا چل رہی ہے، پھر گواہوں نے کوئی نئی چیز ذکر کی؟ گواہوں نے کوئی نئی چیز ذکر نہیں کی، لہذا یہ اب یہاں پر اس سلسلے میں صاحب ید کی بینہ نہیں سنی۔ ہاں اگر سبب ذکر کرتا ہے، میں نے دعویٰ کیا ہے قاضی صاحب یہ گاڑی جو زید کے پاس ہے یہ میری ہے، کیونکہ میں نے عمر سے خریدی ہے، زید کے قبضے میں ہے گاڑی، زید کہہ نہیں قاضی صاحب یہ گاڑی میری ہے کیونکہ میں نے عمر سے خریدی ہے، اب دونوں ساتھ سبب ذکر کر رہے ہیں، تو اس صورت کے اندر کس کی بینہ اولا؟ صاحب ید کی بینہ اولا ہے، کیونکہ دونوں کیا ذکر کر رہے ہیں؟ ملکیت کے ساتھ ساتھ اس کا سبب بھی ذکر کر رہے ہیں۔ تو اس سے یہ ثابت ہوا، بھائی میری بینہ سے یہ ثابت ہوا کہ میں نے عمر سے خریدی، زید کی بینہ سے کیا ثابت ہوا؟ کہ زید نے اس سے خریدی، معلوم ہوا، اور اس زید کا تو قبضہ بھی ہے، معلوم ہوا اس نے مجھ سے پہلے خرید لی تھی، عمر سے، عمر سے کیا کیا تھا، مجھ سے پہلے خرید لی تھی، اسی لیے اس کے قبضے میں ہے گاڑی، اور مجھے عمر نے بعد میں بیچی ہے، معلوم ہو اس نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو لہذا جب اس نے پہلے وہ چیز کس کو بیچ چکا ہے؟ زید کو، تو مالک کون ہوا؟ زید ہوا، تو اس کے حق میں فیصلہ کر دیا جائے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ معنی والا تقبل بینہ صاحب الید فی الملک المطلق، اور قبول نہیں کیا جائے گا صاحب ید کی بینہ کو فی الملک المطلق، کس کے اندر؟ ملک مطلق میں۔ وَإِذَا نَقَلَ الْمُدَّعَى عَلَيْهِ عَنِ الْيَمِينِ قَضَى عَلَيْهِ بِالنُّقُولِ، نَقَلَ يَنْقُلُ نُقُولًا کا معنی ہے انکار کرنا قسم سے، قسم اٹھانے سے انکار کرنا۔ اچھا صورت کیا چل رہی تھی؟ قاضی نے مدعی سے کیا طلب کی؟ گواہی طلب کی، اور گواہی طلب کی، مدعی نے کہا میرے پاس گواہ تو نہیں ہے قاضی صاحب، لیکن آپ کیا کیجئے، مدعی سے قسم لے لیجئے، میں قسم طلب کرتا ہوں اس سے، آپ قسم لیجئے۔ قاضی نے مدعی سے کہا قسم اٹھاؤ، اس نے قسم اٹھانے سے انکار کر دیا، کیا کیا؟ تو کہتے ہیں بس قاضی اس کے خلاف فیصلہ کر دے، اور جو دعویٰ مدعی نے کیا تھا وہ اس پر لازم کر دے، فوراً فیصلہ کر دے۔
صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جب ایک دفعہ انکار کر دے بس قاضی فیصلہ کر دے، قاضی فیصلہ کرنا چاہے تو کر دے، لیکن کہتے ہیں بہتر یہ ہے کہ قاضی فوراً فیصلہ نہ کرے، بلکہ جب اس پر پہلے قسم پیش کرنے لگے تو اسے بتا دے بھائی میں تمہارے پر تین دفعہ قسم پیش کروں گا، قسم اٹھا لے تو ٹھیک ہے، اگر تم نے قسم نہ اٹھائی تو میں تمہارے خلاف فیصلہ کر دوں گا، تاکہ اسے پوری بات کا پتہ لگ جائے کہ اگر میں نے قسم نہ اٹھائی تو میرے خلاف کیا ہو جائے گا، فیصلہ ہو جائے گا۔ تو کہتے ہیں وَإِذَا نَقَلَ الْمُدَّعَ عَلَيْهِ عَنِ الْيَمِينِ، جب انکار کر دیا مدعا لینے قسم سے، قضا علیہ بن نقول، تو فیصلہ کر دے اس کے خلاف بن نقول، قسم سے انکار کی وجہ سے، باسبب کی سببیہ، بسبب بن نقول، قسم سے انکار کی وجہ سے، وَأَلْزَمَهُ مَدَّعَ عَلَيْهِ، اور اس مدعی پر لازم کر دے ما وہ چیز، ادعا علیہ، جس کا اس پر مدعی نے کیا کیا ہے، دعویٰ کیا ہے۔ صورت سمجھ میں آئی ہوئی؟ وَيَنْبَغِي لِلْقَاضِي، اور مناسب ہے قاضی کے لیے، یعنی مستحب ہے، اَنْ يَقُولَ لَهُ، کہ اس سے کہے، کس سے کہے گا، مدعی سے کہے، اِنِّي أَعْرِضُ عَلَيْكَ الْيَمِينَ ثَلَاثًا، میں تم پر پیش کرتا ہوں قسم، میں تم پر پیش کروں گا قسم تین مرتبہ، فَإِنْ حَلَفْتَ، اگر تو نے قسم اٹھا لی، فَبِهَا، جزا محذوف ہے تو اچھی بات ہے، وَإِلَّا قَضَيْتُ عَلَيْكَ، ورنہ میں تجھ پر کیا کر دوں گا، فیصلہ، یعنی تیرے خلاف فیصلہ کر دوں گا۔ عَلَى آیا بھائی، عَلَى کس لیے آتا ہے، ضرر کے لیے، تو تیرے خلاف فیصلہ کر دوں گا، بِمَا دَعَاهُ، اس چیز کے ساتھ جو اس نے دعویٰ کیا ہے، وَإِذَا كَرَّرَ الْعَرْضَ ثَلَاثَ مَرَّاتٍ، اور جب مقرر کر دے تین مرتبہ پیش کرنا، تین مرتبہ مقرر قاضی پیش کر دے تو، اور وہ پھر بھی انکار کر رہا ہے، تو قضا علیہ بن نقول، تو اس کے خلاف فیصلہ کر دے انکار کی وجہ سے۔ وَإِن كَانَتِ الدَّعْوَى نِكَاحًا لَّمْ يُسْتَحْلَفِ الْمُنْكِرُ عِندَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى، اور اگر دعویٰ نکاح میں تھا، دعویٰ کس سلسلے میں تھا، ایک شخص نے ایک عورت پر دعویٰ کر دیا، قاضی صاحب یہ میری منکوحہ ہے، میرا اس سے نکاح ہو چکا ہے، عورت انکار کرتی ہے، یہ شخص قاضی کے پاس چلا گیا، قاضی صاحب اس عورت سے میرا نکاح ہو چکا ہے، قاضی عورت سے پوچھے گا، عورت انکار کر رہی ہے، نہیں میرا اس سے نکاح نہیں ہوا، تو اب قاضی مدعی سے کہے گا، لاؤ بھائی گواہ پیش کرو بھائی نکاح پر، اس نے کہا قاضی صاحب میرے گواہ تو نہیں ہیں، ان کا تو انتقال ہو چکا ہے، تو بس مولانا اب یہاں منکر پر قسم نہیں آئے گی، قاضی کہے گا جاؤ بھائی، اس کے حق میں فیصلہ نہیں کرے گا بھائی، تو منکر پر یہاں قسم نہیں، کیونکہ یہ دعویٰ کون سا ہے، نکاح کا، یہ اس کا عکس ہے، عورت نے دعویٰ کر دیا مرد پر کہ اس کے ساتھ میرا نکاح ہو چکا ہے، مرد انکار کر رہا ہے، تو عورت سے بینہ تو طلب کریں گے، لیکن اگر وہ بینہ پیش نہ کر سکی تو مرد سے قسم نہیں اٹھوائی جائے گی۔ تو کہتے ہیں وہ ان کانتی دعویٰ نکاح لم یستحلف المنکر عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی، اور اگر دعویٰ نکاح کا تھا تو پھر قسم نہیں اٹھوائی جائے گی منکر سے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، یعنی قسم طلب نہیں کی جائے گی منکر سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک۔ ولا یستحلف فی النکاح والرجعۃ والفیء فی الایلاء والرق والاستیلاد والنصب والولاء والحدود واللعان، یہ کتنی چیزیں ہو گئیں بھائی، یہ آٹھ نو چیزیں ہو گئیں بھائی، ان سب کے اندر یاد رکھیے امام صاحب فرماتے ہیں قسم نہیں ہے، منکر پر قسم نہیں ہے، مدعی پر بینہ تو آئے گی لیکن اگر وہ بینہ پیش نہ کر سکا تو منکر سے قسم نہیں لی جائے گی بھائی۔ صورتیں دیکھتے جاؤ بھائی، نکاح کی صورت میں نے بتلا دی بھائی، رجعت، رجعت بھائی رجوع کرنا، ایک آدمی نے ایک عورت کو اپنی بیوی کو طلاق دی،
طلاق کے بعد عدت بھی گزر گئی، عدت کے بعد اب اس نے دعویٰ کیا کہ میں نے عدت میں رجوع کر لیا تھا، بی بی کہتی ہے نہیں اس نے رجوع نہیں کیا، تو اب خاوند پر قسم ہے، نہیں خاوند پر بینہ ہے، لیکن اگر بینہ پیش نہ کر سکا تو منکر جو بیوی ہے اس کے اوپر قسم نہیں. یہ ساتھ ہے، عورت نے دعویٰ کر دیا، عورت نے کہا اس شخص نے عدت کے اندر رجوع کر لیا تھا، خاوند کہتا ہے میں نے کوئی رجوع نہیں کیا، تو بیوی کے ذمے بینہ تو ہے لیکن خاوند جو منکر ہے اس پر قسم نہیں. والفیء فی الایلاء، فیء کا معنی بھی رجوع بھائی، ایلاء کس کو کہتے ہیں جانتے ہو کہ نہیں بھائی؟ کہ پیچھے تفصیل گزر گئی، باقاعدہ باب گزرا تھا بھائی کہ خاوند اپنی بیوی کے پاس چار ماہ تک نہ جانے کی قسم اٹھا لے یہ کیا کہلاتا ہے؟ ایلا. اور چار ماہ تک قریب نہ گیا تو پھر اس صورت میں قسم تو پوری ہو گئی لیکن بیوی کو طلاق بائن ہو جائے گی. کیا ہو جائے گی؟ طلاق بائن ہو جائے گی. تو یہ ایلا ہے مولانا. تو ایلا کے اندر بھائی چار ماہ تک قریب جانے کی قسم اٹھائی اور چار ماہ تک قریب نہ گیا تو بیوی کو کیا ہو جائے گی؟ طلاق بائن ہو جائے گی. لیکن اگر اس مدت کے اندر وہ بیوی کے پاس چلا گیا تو اس صورت میں قسم تو ٹوٹ گئی لیکن اب طلاق بیوی کو نہیں ہوگی کیونکہ اس نے رجوع کر لیا ہے. تو یہ معنی والفیء فی الایلاء، ایلاء کے اندر رجوع میں. بھائی پیچھے رجعت کو ذکر کیا، رجوع کے لیے رجوع کا لفظ ذکر کیا، اب فیء کا لفظ ذکر کر رہے ہیں، فیء کا بھی وہی معنی ہے رجوع کرنا. یہ کیا وجہ؟ وجہ یہ دراصل قرآن میں یہاں رجوع کے لیے کیا لفظ استعمال ہوا؟ فیء کا لفظ استعمال ہوا ہے. تو فقہاء کرام نے بھی بھائی قرآن ہی کے لفظ کو کیا کیا ہے اس سلسلے میں استعمال پھر کرتے ہیں بھائی برکت کے طور پر. بھائی ایلا کیا، ایک خاوند نے قسم اٹھائی کہ واللہ میں چار ماہ تک اپنی بیوی کے پاس نہیں جاؤں گا. اب چار ماہ گزر گئے، بیوی کو کیا ہو چکی؟ طلاق بائن. خاوند نے دعویٰ کر دیا، قاضی صاحب میں نے تو رجوع کر لیا تھا بھائی. عورت انکار کرتی ہے کہ نہیں اس نے رجوع نہیں. تو خاوند پر بینہ تو ہے لیکن بیوی پر جو منکر ہے اس پر قسم نہیں. یہ اس کا عکس ہے، عورت نے کہا قاضی صاحب اس نے رجوع کر لیا تھا، خاوند کہتا ہے نہیں میں نے رجوع نہیں. تو جو مدعی ہے اس پر بینہ تو ہے لیکن جو منکر ہے اس پر قسم نہیں. ورق غلام، غلامی کے اندر بھائی مثلا دیکھو، ایک شخص نے ایک دوسرے شخص پر دعویٰ کیا، ایسا دوسرا شخص ہے جس کے نسب کا پتہ نہیں بھائی، اس کے بارے میں دعویٰ کر دیا قاضی صاحب یہ میرا غلام ہے. یہ کیا ہے؟ یہ میرا غلام ہے. اب پتہ ہی نہیں کسی کو اس شخص کے بارے میں اور یہ دعویٰ کر رہا ہے میرا غلام ہے بھائی. اب مدعی پر گواہ پیش کرنا ہے لیکن اگر یہ گواہ پیش نہ کر سکا تو مدعا علیہ پر قسم نہیں ہے. یا اسی طرح استیلاد ہے، استیلاد کا معنی ام ولد بنانا، ام ولد. صورت یہ، ایک باندی نے دعویٰ کر دیا ہے ایک شخص پر کہ قاضی صاحب اس شخص کے میں نے بچے کو جنم دیا اور اس نے پھر اقرار بھی کر لیا تھا. آپ نے پڑھا تھا ام ولد کیسے بنتی ہے، کہ باندی کسی شخص کے بچے کو اپنے آقا کے بچے کو جنم دے اور آقا پھر اس کا اقرار بھی کرے تو پھر وہ کیا بن جائے گی؟ اس کی ام ولد بنے گی. اگر آقا اقرار نہ کرے تو اس کی ام ولد بھی نہیں. تو باندی نے دعویٰ کیا بھائی، یہاں صرف باندی کی طرف سے دعویٰ ہو سکتا ہے، باندی نے دعویٰ کیا کہ قاضی صاحب یہ میں اس شخص کی باندی ہوں اور میں نے اس کے بچے کو جنم دیا تھا اور اس شخص نے اس کا اقرار بھی کر لیا تھا
اور تو جب اقرار کر لیا تو میں اس کی ام ولد ہو گئی، لہذا اب میں اس کے مرنے کے بعد آزاد ہوں گی، اور وہ بچہ اس کا کچھ عرصے بعد انتقال ہو گیا تھا، کیا ہوا تھا انتقال ہو، اور وہ شخص انکار کر رہا ہے کہ نہیں یہ میری ام ولد نہیں ہے. تو اس صورت میں یاد رکھیے جو مدعی ہے یعنی وہ باندی، اس کے ذمہ بینہ ضروری ہے، لیکن منکر یعنی جو آقا ہے اس پر قسم نہیں. والنسب، نسب میں بھی اسی طرح ہے بھائی، یا ایک شخص نے دوسرے پر دعویٰ کیا، مجھول النسب ہے، ایک شخص ہے اس کے نسب کا پتہ ہی نہیں، دوسرے نے دعویٰ کیا یہ قاضی صاحب یہ میرا بیٹا ہے. بھئی اگر پہلے سے نسب معروف ہے کہ پتہ ہے فلاں کا بیٹا ہے، پھر تو یہ دعویٰ ہی درست نہیں. اچھا تو اس مجھول النسب ہے، اور عمر بھی اتنی ہے کہ واقعی اس کا بیٹا ہو سکتا ہے، اس کے بارے میں ایک شخص کہتا ہے یہ میرا بیٹا ہے، دوسرا کہتا ہے نہیں قاضی صاحب میں اس کا بیٹا نہیں، تو مدعی کے ذمہ بینہ ہے، مدعا علیہ پر قسم نہیں. یا اس دوسرے نے دعویٰ کیا قاضی صاحب میں اس کا بیٹا ہوں، بیٹے نے اب دعویٰ کر دیا میں بیٹا ہوں یہ میرے والد ہیں، تو اس مدعی پر بینہ ہے، لیکن اگر بینہ پیش نہ کر سکا تو مدعا علیہ پر قسم نہیں ہے. ولولا بھائی اسی طرح ولا کے اندر ہے بھائی، کیسے؟ ایک شخص نے دعویٰ کر دیا قاضی صاحب فلاں آدمی جو ہے اس کا میں غلام تھا، اس نے مجھے آزاد کیا تھا، تو میری ولا اس کو ملے گی، میری ولا اس کے لیے ہے، اور دوسرا انکار کرتا ہے کہ نہیں قاضی صاحب نہیں، تو مدعی جس نے دعویٰ کیا اس کے ذمے بینہ ہے، لیکن منکر کے ذمے قسام نہیں. اچھا اسی طرح ولا موالات ہے، قاضی کہتا ہے قاضی صاحب اس آدمی سے میری ولا موالات ہوئی ہے بھائی، یہ میرا مولا موالات ہے بھائی، کیا ہے اس کے ساتھ عقد ہوا ہے، عقد موالات جانتے ہیں نہیں جانتے، ایک شخص دوسرے کے ساتھ نیا نیا مثلا اسلام لایا اور دوسرے کے ساتھ عقد کر لیا کہ اگر میں نے زندگی میں کوئی جنایت کی جرم ہوا مجھ سے تو اس کے سارے دیت تم اور تاوان تم ادا کرو گے، اور بدلے کے طور پر جب میں مر جاؤں گا تو میری ساری وراثت کے حقدار تم ہوگے. تو یہ جو عقد ہوا اس کو عقد موالات کہتے ہیں. تو ایک نے عقد موالات کا دعویٰ کیا، دوسرا اس کا کیا کر رہا ہے انکار کر رہا ہے، تو اس میں بھی مدعی کے ذمہ بینہ ہے اور منکر پر قسام نہیں ہے. والحدود، حدود کے مسئلے میں بھی اسی طرح ہے بھائی، ایک شخص نے دوسرے پر دعویٰ کیا قاضی صاحب اس نے مجھ پر زنا کی تہمت لگائی ہے، اس نے مجھ پر کیا کیا ہے زنا کی تہمت لگائی ہے، اس کو پر حد قذف لگائیے 80 کوڑے لگائیے، قاضی کہے گا گواہ پیش کرو، وہ کہتا ہے قاضی صاحب میرے پاس تو گواہ نہیں ہے، ہاں آپ اس سے قسم اٹھوا لیجئے، کہتے ہیں نہیں بھائی مدعی کے ذمہ بینہ تو ہے لیکن منکر کے ذمہ یہاں پر قسم نہیں، کیونکہ قسم کے ذریعے حد ثابت، وہ قسم سے انکار کر دے گا اور ہم اس پر حد کا حکم لگا دیں، یہ درست نہیں ہے، کیونکہ ادنا شبے کی وجہ سے بھی کیا ہے حد کیا ہو جایا کرتی ہے ساقط ہو جاتی ہے بھائی. اچھا واللعان، اسی طرح لعان ہے بھائی، ایک بیوی نے کہا قاضی کے پاس آگے قاضی صاحب یہ جو میرا خاوند ہے اس نے مجھ پر زنا کی تہمت لگائی ہے، لہذا میں اسے لعان کرنا چاہتی ہوں، قاضی اسے کہتے ہیں گواہ پیش کرو، عورت کہتی ہے میرے پاس تو گواہ نہیں ہے اس بات پر، ہاں آپ اس سے قسم اٹھوا لیجئے، تو کہتے ہیں نہیں بھائی یہ لعان بھی حد کے درجے میں ہے، حد کی طرح ہے، کس کی طرح ہے حد کی طرح ہے بھائی، اس لعان کی وجہ سے حد سے بچ گیا یا نہیں بچ گیا، ورنہ تو حد قذف آتی، تو خاوند اس کی وجہ سے تو یہ خاوند کے لیے حد قذف کے درجے میں ہی ہے، تو لہذا یہاں پر مدعی کے ذمہ بینہ تو ہے لیکن منکر پر قسم نہیں. صورتیں سمجھ میں آ گئیں؟
تو کہتے ہیں ولا یستحلف فی النکاح والرجعۃ والفیء فی الایلاء والرق والاستیلاد والنصب والولاء والحدود واللعان, اور قسم نہیں طلب کی جائے گی نکاح کے معاملے میں, والرجعۃ اور رجوع کرنے کے معاملے میں, والفیء فی الایلاء اور ایلاء میں رجوع کے اندر, والرق اور رقیت کے اندر غلامی میں, والاستیلاد اور ام ولد ہونے میں, والنصب اور نصب میں, والولاء اور ولا کے اندر, والحدود واللعان اور حدود اور لعان میں. یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک ہے. وقال, اور صاحبین فرماتے ہیں, یستحلف فی ذلک کلہ, کہ قسم لی جائے گی, قسم طلب کی جائے گی ان تمام کے اندر, الا فی الحدود واللعان, مگر حدود اور لعان ان میں یہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ ان میں قسم نہیں لی جائے گی, البتہ باقی تمام مسائل میں قسم لی جائے گی. بھائی کیوں قسم نہیں لی جائے گی اور کیوں لی جائے گی, چلیے آپ کو تفصیل بھی بتلا دوں. دیکھیے امام صاحب فرماتے ہیں کہ جب کسی شخص پر کسی مقدمے میں قسم آ گئی, منکر پر کیا آ گئی, قسم آ گئی, اور پھر وہ قسم سے انکار کر دیتا ہے کہ میں قسم نہیں اٹھاؤں گا. مثلا میں نے زید پر دعویٰ کیا, قاضی صاحب اس نے میرا 100,000 روپیہ دینا ہے. قاضی نے اس سے پوچھا, اس نے انکار کیا. قاضی نے مجھے کہا بھائی یہ تو انکار کر رہا ہے, لاؤ گواہ پیش کرو. میں نے کہا قاضی صاحب میرے پاس تو گواہ نہیں ہے. تو قاضی اسے کہے گا قسم اٹھاؤ, وہ قسم اٹھاتا ہی نہیں, خاموش. قاضی نے پھر کہا قسم اٹھاؤ, اس نے پھر قسم 3 دفعہ پیش کی, اس نے 3 دفعہ انکار کیا یا خاموش رہا, قسم نہیں اٹھاتا. تو قاضی اس کے خلاف فیصلہ کر دیتا ہے میرے حق میں, اب اسے 100,000 روپیہ دینا پڑے گا مجھے. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ جو اس نے قسم نہیں اٹھائی یا قسم سے انکار کیا, یہ کس درجے میں ہے؟ صاحبین فرماتے ہیں گویا اس نے اقرار کر لیا. جب قسم نہیں اٹھائی گویا کے دعوے کا کیا کر لیا, اقرار کر لیا کہ ہاں واقعی میں نے دینا ہے. اگر نہ دینے ہوتے تو کیا کر لیتا, قسم اٹھا لیتا. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں, اس کو ہم اقرار نہیں شمار کریں گے, اس کو ہم یوں سمجھیں گے اس نے پیسہ دے دیا, پیسہ خرچ کر دیا, لیکن سچی قسم اٹھانا کھانا بھی گوارا نہیں کی اس شخص نے. بھائی ہم یوں سمجھیں گے یہ شخص ابھی بھی کیا ہے, سچا ہے, اس نے کوئی پیسے نہیں دینے تھے. لیکن پھر بھائی یہ جو لاکھ اس کے خلاف آئے, کہتے ہیں بھائی اس نے قسم اٹھانے سے انکار کیا, فیصلہ تو ٹھیک ہے اس کے خلاف ہو گیا, لیکن یہ نہیں سمجھیں گے کہ اس نے 100,000 کا اقرار کر لیا ہے, بلکہ کیا سمجھیں گے. یہ میں نے آپ کو بتلایا تھا بھائی کہ علماء فرماتے ہیں سچی قسم اٹھانے سے بھی انسان کو بچنا چاہیے. معزز آدمی کسی معاملے میں سچی قسم اٹھانا بھی پسند نہیں کرتا. تو اس شخص پر بھی قسم آئی, اس نے کہا بھائی 100,000 کے لیے میں قسم اٹھاؤں, گوارا نہیں کی اس نے 100,000 کے لیے. بھائی ان قسم اٹھانے سے پیسے دینا گوارا کر لیے, لیکن قسم اٹھانا اس نے 100,000 کے لیے گوارا نہیں. تو یوں سمجھیں گے یہ جو اس نے 100,000 دیا ہے, یہ اس نے قسم سے بچتے ہوئے یہ 100,000 خرچ کر دیا, لیکن قسم سے اپنے آپ کو بچا لیا. کیا کیا, 100,000 خرچ کر لیا لیکن قسم سے اپنے آپ کو. تو امام صاحب کے نزدیک بھائی جب کوئی شخص قسم سے انکار کر دے تو اس کو کیا اقرار سمجھیں گے, یا اس نے بذل کا معنی خرچ کرنا, ان اقرار سمجھیں گے یا بذل سمجھیں گے بھائی؟ یعنی خرچ کر لیے 100,000 لیکن قسم کھانا گوارا نہیں کیا, بذل با زال لام بھائی. اور صاحبین کے نزدیک اس انکار کو کیا سمجھا جائے گا, اس نے گویا کے اقرار کر لیا. تو قاضی نے اب زید سے کہا بھائی قسم اٹھاؤ تم نے اس کا 100,000 روپیہ نہیں دینا. زید نے انکار کر دیا قسم اٹھانے سے, قاضی نے اس کے خلاف فیصلہ کر دیا. امام صاحب کیا فرماتے ہیں, یہ اس قسم سے انکار کس درجے میں ہے, یہ بذل کے درجے میں ہے. پیسے خرچ کر رہا ہے لیکن سچی قسم اٹھانا بھی اس کو پسند نہیں. صاحبین کے نزدیک یہ کس درجے میں ہے,
اقرار کے درجے میں، گویا اس نے اقرار کر لیا کہ واقعی میں نے اس کا 1,00,000 روپیہ دینا ہے۔ اچھا، تو امام صاحب کے نزدیک جو قسم سے انکار ہوتا ہے یہ بذل کے درجے میں ہوتا ہے، اور یہ جو 8 مسائل 9 مسائل ذکر ہوئے ان میں بذل جاری نہیں ہوتا، ان میں بذل جاری۔ مثلا دیکھو، ایک میں بات سمجھا دیتا ہوں، باقی اسی پر قیاس کر لینا۔ ایک آدمی ایک عورت پر دعویٰ کر دیا کہ یہ میری بیوی ہے، اور عورت اس کا انکار کر رہی ہے، تو اس شخص پر کیا آئے گی؟ بینہ۔ عورت پر قسم آئے گی جی؟ امام صاحب کیا فرماتے ہیں، عورت پر قسم آئے گی؟ اس عورت پر قسم نہیں آئے گی۔ قسم بھائی کیوں نہیں آئے گی؟ قسم کیا وجہ ہے؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ یہاں پر بذل نہیں جاری ہو سکتا، قسم سے انکار کرے تو اس کو ہم کیا شمار کرتے تھے؟ بذل۔ یہاں جب بذل نہیں جاری ہو سکتا تو قسم بھی نہیں ہے۔ بذل کیوں نہیں جاری ہو سکتا؟ کہتے ہیں اگر مثلا دیکھو، یہ عورت کہتی ہے بھائی میرے اوپر تو قسم آ رہی ہے، میرے اوپر کیا آ رہی ہے؟ قسم آ رہی ہے، یہ میرے اوپر نکاح کا دعویٰ کر رہا ہے، حالانکہ میرا تو اس کے ساتھ نکاح نہیں ہوا، یہ بات تو اسی طرح ہے، میرا اس سے نکاح نہیں ہوا، دل میں سوچ رہی ہے میرا تو اس سے نکاح نہیں ہوا، لیکن اب مجھے پہ تو قسم آ رہی ہے، لیکن میں تو کسی معاملے میں سچی قسم اٹھانا بھی پسند نہیں کرتی، تو میں قسم نہیں اٹھاؤں گی، ہاں اپنے آپ کو چلو اس کے حوالے کر دیتی ہوں۔ دعوی کس چیز کا ہے؟ اسی عورت ہی کا تو ہے، میں قسم نہیں اٹھاؤں گی، اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیتی ہوں۔ تو کہتے ہیں یہ درست نہیں ہے، یہاں پر اپنے آپ کو حوالے کرنا درست نہیں، جب اس کی بیوی نہیں ہے تو حوالے کرنے کا کیا معنی بھائی؟ تو یہاں بذل جاری ہو سکتا ہے؟ قسم سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے جو دعویٰ ہے وہ پورا کر دے؟ نہیں، یہاں دعویٰ پورا نہیں، تو یہاں بذل نہیں جاری ہو سکتا کہ کسی طرح وہ اپنے آپ کو قسم سے بچا لے اور بذل کر لے، خرچ کر لے کوئی چیز، کیونکہ یہاں دعویٰ مال کا تو ہے ہی نہیں، یہاں تو دعویٰ ہی کس چیز کا ہے؟ اس عورت کا دعویٰ ہے کہ یہ میری منکوہا ہے، تو مال کا دعویٰ ہوتا تو چلو وہ مال خرچ کر لیتا، عورت وہ مال کچھ مال دے کر کیا کر رہی تھی، اپنے آپ کو قسم سے بچا لیتی، لیکن یہاں بذل کر کے اپنے آپ کو قسم سے نہیں بچا سکتی، تو معلوم ہوا یہاں بذل جاری نہیں ہوتا، جب بذل نہیں جاری ہو سکتا تو یہاں پر قسم بھی نہیں آئی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس کریں بھائی، بس بھائی، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام۔